अस्सलाम वालेकुम। आपके अपने चैनल कहानी में आप सबको खुश आमदीद। लिसनर्स, आज मैं नॉवेल गुमा से यकीन तक की चौथी किस्त के साथ हाजिर खिदमत हूँ। चलिए चलते हैं नॉवेल की चौथी किस्त की जानिब। सारा मंजर ही धुंधला रहा था। उसके वापसी के लिए बाहर की तरफ पलटते कदम जैसे यकायक ही लड़खड़ाने लगे। आवाजें उसके कानों में चीख रही थीं। वो उन पर गौर नहीं करना चाहती थी, पर वो उसे अपनी तरफ बुला रही थीं, पलटने पे मजबूर कर रही थीं। उसने ना चाहते हुए भी गौर से सुना। ये तो उसके घर की तामीर में लगी एक एक ईंट की आवाज थी। उसने बमुश्किल तमाम आवाजों से पीछा छुड़ाते हुए आगे की तरफ कदम बढ़ाए, पर यहाँ भी आवाजें उसका दामन थाम के फरियाद करने लगीं। दरख्त, घास, लॉन की दीवार, ब्राउन आहनी गेट सभी उससे इल्तिजा कर रहे थे कि खुदारा अपने बढ़ते कदम पीछे हटा लो। छोटा सा सूटकेस हाथ में थामे वो तेज तेज कदमों से गेट की तरफ जा रही थी। उसने हजार जतन करके आवाजों की तरफ से ध्यान हटाया। अब वो गेट से बाहर थी। सब आवाजें पीछे रह गई थीं। उसने पीछे मुड़कर ब्राउन गेट और सब्जे से ढकी दीवार को देखा। दोनों खामोश थे, मायूस थे। उन्हें यकीनन पता चल गया था कि वो अब वापस पलटने वाली नहीं है। वो टैक्सी में बैठकर कोमल के पास उसके घर पहुंची थी। इत्तेफाक से घर में कोमल और मुलाजमों के सिवा और कोई नहीं था, क्योंकि उसके मामा पापा एक फैमिली फंक्शन में गए हुए थे। कोमल का जाने का मूड नहीं था, इसलिए वो घर रुक गई थी। एक लिहाज से रनम के हक में ये अच्छा ही हुआ, क्योंकि कोमल के घर पे ना मिलने से उसे परेशानी लाहक हो सकती थी। कोमल उसे देखकर फौरन खटक गई कि कोई न कोई बात जरूर है, क्योंकि रनम के पास हैंडबैग के अलावा एक छोटा सा सूटकेस भी था। उसके चेहरे पे हद दर्जे परेशानी छाई हुई थी। दरवाजा जैसे ही खुला, वो कोमल को हाथ से हटाती झपाक से अंदर दाखिल हुई, जैसे किसी के देख लिए जाने का खतरा हो। बैठते ही उसने रोना शुरू कर दिया। कोमल के तो हाथ पैर फूल गए। अरे क्या हुआ है, कुछ बताओ तो, मेरा दिल हौल रहा है। उसने छठी बार बड़े सब्र से अपना सवाल दोहराया, पर रनम उसी रफ्तार से रोती रही। 10वीं बार उसने झंझलाए हुए अंदाज में पूछा। तब रनम ने मुंह खोला, मैं घर छोड़ आई हूँ। कहीं धमाका होता तो शायद कोमल की ऐसी हालत न होती जो अब हो रही थी। उसे तो जैसे सांप सूंघ गया था। शायद उसे सुनने में गलती हुई थी। बड़ी मुश्किल से उसके मुंह से आवाज निकली, क्या कह रही हो तुम? मजाक तो नहीं कर रही हो ना? कोमल के मुंह से बेयकीन सा जुमला बरामद हुआ। नहीं नहीं, हाँ, मैं हमेशा के लिए अपना घर छोड़ आई हूँ। क्यों छोड़ा तुमने घर? कोमल ने अपने मुंतशिर हवास यकजा करते हुए खुद को संभाला। पापा मेरी बात जो नहीं मान रहे थे, उसने परेशानी से जवाब दिया। तुम अब क्या करोगी? मैं घर छोड़ आई हूँ, वापस नहीं जाऊंगी। ये लो मेरा बैग, इसमें कपड़े हैं, और ये मेरा हैंड बैग भी हिफाजत से रख दो, इसमें ज्वेलरी और कैश है। रनम ने आंखें मसलते हुए दोनों चीजें उसकी तरफ बढ़ाईं। कोमल यूं पीछे हुई जैसे बिच्छू ने डंक मार दिया हो। नहीं रनम, तुम घर वापस लौट जाओ। मेरे मम्मा पापा फंक्शन में गए हैं, उन्हें पता चल गया तो मेरी शामत आ जाएगी। कोमल सख्त कोफ्तज़दा लग रही थी। उसने रनम के हाथों की तरफ मतलब तवज्जो न दी जिसमें सामान दबा था। नहीं, मैं वापस नहीं जाऊंगी, मुझे तुम अपने पास रख लो। रनम ऐसे बोली जैसे कोमल इनकार नहीं करेगी। प्लीज कोमल, तुम मेरी दोस्त हो। वो रोहानसी हो रही थी। तुम्हारे पापा के अप्रोच से सब वाकिफ हैं। अगर उन्हें तुम्हारी यहाँ मौजूदगी की खबर हो गई तो मेरी फैमिली की शामत आ जाएगी। वैसे तुम रुकना चाहो तो मोस्ट वेलकम, मगर दूसरी सूरत में ये मुमकिन नहीं है। मेरी दोस्त बनकर तुम 100 बार आओ, मगर घर छोड़कर आने की सूरत में मैं तुमसे माजरत ख्वाह हूँ। उसका लहजा बाएतमाद और मजबूत था। कोमल समझदार और बाशऊर थी। अहमद सियाल के बारे में, उनकी ताकत और असर रसूख के बारे में भी सब कुछ जानती थी। अगर उन्हें रनम की यहाँ मौजूदगी का इल्म हो जाता तो उसकी जात लाजमी शक की लपेट में आती। वो मामा पापा के घर वापस आने से पहले पहले रनम को यहाँ से चलता करना चाह रही थी। दोस्ती अपनी जगह, पर उसे पापा की इज्जत और सलामती भी अजीज थी। रनम पे पहले उसे हमेशा रश्क आता था, पर अभी तरस आ रहा था। अच्छी खासी सुपर लाइफ एंजॉय करते करते वो जाने क्यों ये हिमाकत करने पर तुल गई थी और घर छोड़कर यहाँ पहुंच चुकी थी। दूसरी सूरत मेरे पास नहीं है। रनम का लहजा तल्ख हो रहा था। कोमल ने फौरन अपने अंदरूनी एहसासात पे काबू पाया और जबरदस्ती की मुस्कुराहट लबों पे सजाई।
तुम अभी गुस्से में हो, कल तक तुम्हारा गुस्सा दूर हो जाएगा। आज की रात तुम मेरे घर मेहमान हो। कल मैं और पापा तुम्हारे साथ तुम्हारे घर जाएंगे और अहमद अंकल को समझाकर राजी करने की कोशिश करेंगे। कोमल जैसे उसे लॉलीपॉप देकर बहला रही थी। मुझे तुम्हारी किसी भी किस्म की हेल्प की जरूरत नहीं है। रनम का लहजा यकसर ही सर्द हुआ। कोमल की बातों के पीछे छुपे मायने ने उसे अजहद तकलीफ पहुंचाई थी। क्या मतलब है तुम्हारा? कोमल रुहासी होने लगी। मतलब ये कि मैं जा रही हूँ यहाँ से। रनम ने हैंडबैग उठाया और छोटा सा सूटकेस अपनी तरफ खिसकाया जो उसके पांव के पास पड़ा था। कोमल के चेहरे पे खुशी सी आ गई। वो जाने रनम के जुमले से क्या समझी थी। शुक्र है तुम्हें अकल आ गई है। अपने घर से कोई ऐसे थोड़ी निकलता है। पापा को राजी करो जाकर। कब तक नाराज रहोगी? मेरी मानो तो वापस जाकर सबसे पहले सॉरी करना। उसने सुकून का सांस लिया। रनम दरवाजे की तरफ बढ़ते बढ़ते रुक गई और पलटी। तुम्हारी एडवाइस का बहुत बहुत शुक्रिया। मुझे तुम्हारी फ्रेंडशिप पे बहुत ट्रस्ट था, लेकिन अब नो फर्दर मोर। ये तंजिया फिक्रा उसकी दिलगिरफ्ती का मजहर था। रनम दरवाजे से बाहर निकली तो कोमल उसके पीछे लपकी। रनम, तुम तो नाराज होकर जा रही हो। मेरा ये मतलब हरगिज नहीं था जो तुम समझी हो। वो शर्मिंदा सी थी। मैं अब समझ गई हूँ। रनम रुके बगैर बोली। देखो, मैंने तुमसे जो कुछ भी कहा तुम्हारी भलाई के हवाले से कहा। तुम घर से एक रात भी गायब रहती तो स्कैंडल बन जाता। मैं इसलिए चाह रही हूँ कि तुम घर वापस चली जाओ। घर में इख्तिलाफात हो ही जाते हैं, लेकिन इसका ये मतलब तो नहीं कि घर ही छोड़ दिया जाए। तुम लड़की हो। घर से निकले हुए तुम्हें ज्यादा देर भी नहीं हुई है। अंकल को अभी पता भी नहीं चला होगा। मम्मा पापा घर पे नहीं हैं, वरना मैं तुम्हें खुद ड्रॉप कर आती। कोमल हर मुमकिन तरीके से उसका गुस्सा और नाराजगी खत्म करने की कोशिश कर रही थी। नो थैंक्स, मैं खुद चली जाऊंगी। रनम सदमैरी से बोलती बैरूनी गेट भी उबूर कर गई। कुछ देर कोमल वहीं खड़ी रही, फिर वो भी पलटकर घर के अंदरूनी हिस्से में आ गई। दिल में वो शुक्र अदा कर रही थी कि रनम बखैर खूबी वापस चली गई है। मम्मा पापा को पता चलता तो उसकी क्लास लेते, क्योंकि अहमद सयाल के असर रसूख का उन्हें भी अच्छी तरह इल्म था। रनम कोमल के घर से निकल आई थी और बैग थामे रोड पर चली जा रही थी। रफ्ता रफ्ता शाम हो रही थी। उसने पास से गुजरती एक टैक्सी को रोका। ड्राइवर को फराज के घर का पता समझाकर वो पिछली सीट पे ढेर हो गई। कोमल के रवैये ने उसे सख्त सदमे से दो चार किया था। उसने तो दोस्ती का भी लिहाज नहीं किया था, झट आंखें माथे पे रख ली थी। अब एकदम कैसे बदल गई थी। रनम को बहुत शदीद तरीके से रोना आ रहा था, पर वो टैक्सी में बैठकर रोना नहीं चाहती थी। ड्राइवर शौकीन मिजाज लगता था। रनम के बैठते ही उसने म्यूजिक सिस्टम ऑन कर दिया था। रनम अपनी टेंशन में थी, वरना उसे टोकती जरूर। मैं ढूंढने को जमाने में जब वफा निकला, पता चला कि मैं लेके गलत पता निकला। गुलकार सुरीले अंदाज में दुनिया की एक अहम हकीकत बयान कर रहा था। ना चाहते हुए भी रनम ने सुना और फिर उसके होठों पे तल्ख मुस्कुराहट आ गई। वो भी कोमल के पास कितनी उम्मीदें लेकर पहुंची थी। फराज उसका बेस्ट फ्रेंड था। रनम को उस पे बेपनाह मान था, इसलिए उसने फराज की तरफ जाने का फैसला किया था, क्योंकि फिलहाल उसकी आखिरी उम्मीद फराज ही था। फराज के घर के सामने टैक्सी वाले को उसने 1000 का नोट देकर फारिग किया। वो कभी उसे देख रहा था और कभी 1000 के नीले नोट को। रनम पैसे देकर आगे बढ़ गई थी। उसने ना किराया पूछा और ना बाकी पैसे तलब किए। टैक्सी ड्राइवर उसकी अकल पे मातम करता और दरिया दिली पे खुश होता वापस जा चुका था। रनम को फराज का चौकीदार बहुत अच्छी तरह पहचानता था, सो उसने रनम को जोरदार सलाम झाड़ा और गेट खोल दिया। अंदर एक और मुलाजिम ने ड्राइंग रूम तक उसकी रहनुमाई की। फराज यहाँ अकेला अपने मुलाजमीन के साथ रहता था। अंदरूने पंजाब उसका आबाई घर और सैकड़ों एकड़ जमीन थी। यहाँ वो पढ़ाई के इरादे से रह रहा था। उसके वालिद खाते पीते खुशहाल जमींदार थे, इसलिए वो यहाँ ठाठ से रह रहा था। देखने वाले उसकी किस्मत पे रश्क करते थे। फराज को जैसे ही मुलाजिम ने रनम के आने की इत्तला दी, वो फौरन ड्राइंग रूम में आ गया। नजर रनम के पास रखे सूटकेस पे पड़ी। हैंडबैग उसकी गोद में धरा था। ज़हीन था फौरन ताड़ गया कि कहीं न कहीं कोई गड़बड़ जरूर है। क्या यहाँ रहने का इरादा है जो सूटकेस भी साथ लाई हो? उसने कस्दन हल्का फुल्का अंदाज अख्तियार किया। उधर फराज के पूछने की देर थी। रनम की आंखें बरस पड़ी। उसने नए सिरे से सब कुछ दोहराया। कोमल की बेहिस्सी खुदगर्जी तोता चश्मी पे
وہ بے پناہ رنجیدہ تھی۔ فراز اس کی رگ رگ سے واقف تھا، اس لیے اس نے کوئی اظہار خیال کرنے کی حماقت نہیں کی۔ تم کتنی دیر پہلے گھر سے نکلی تھی؟ فراز کی نگاہیں دیوار کی کلاک پر مرکوز تھیں۔ کافی گھنٹے ہو گئے ہیں، رنم بڑبڑائی۔ ابھی تک تمہارے پاپا کو تمہاری گمشدگی کا علم نہیں ہوا ہوگا۔ وہ یہی سمجھ رہے ہوں گے کہ تم فرینڈز کے ساتھ ہو۔ اور تمہارا سیل فون کہاں ہے؟ اسے اچانک خیال آیا۔ میں آف کر کے گھر رکھ آئی ہوں، اس نے فراز سے نظر چراتے ہوئے کہا۔ اچھا، تبھی 1 گھنٹہ پہلے میں نے تمہیں کال کی تو آف مل رہا تھا، فراز نے جیسے خود کلامی کی۔ فراز، میں اب ادھر ہی رہوں گی جب تک پاپا میری بات نہیں مان جاتے۔ تمہیں کومل کی طرح کوئی اعتراض تو نہیں ہے؟ رنم کی آنکھوں میں بے پناہ اندیشے نظر آ رہے تھے۔ تم جب تک چاہو یہاں رہو، اس نے دوستانہ آفر کی تو رنم پہلی بار پرسکون ہو کر مسکرائی۔ تم سیریس ہو؟ اسے جیسے یقین نہیں آ رہا تھا۔ ہاں، میں سچ کہہ رہا ہوں۔ تم اپنا سامان رکھو، ملازم کمرہ تیار کر دے گا، میں کہتا ہوں اسے، اور جاؤ تھوڑا فریش ہو جاؤ۔ فراز اسے تسلی دے کر اٹھا۔ سنو، مجھے بھوک لگی ہے۔ رنم کو تھوڑا اطمینان ہوا تو بھوک ستانے لگی، ویسے بھی اس نے صبح سے کچھ نہیں کھایا تھا۔ تم ایزی ہو جاؤ، میں کھانے کا بول کر آتا ہوں۔ فراز باہر جا چکا تھا۔ رنم صوفے سے ٹیک لگائے ٹانگیں اوپر کیے نیند دراز تھی، اسے نیند آ رہی تھی، صبح کی جاگی تھی، دن بھر کی بے آرام تھی۔ اب پریشانی کچھ کم ہوئی تو جسم آرام طلب کرنے لگا، ساتھ بھوک بھی لگ رہی تھی۔ فراز کو گئے کافی دیر ہو چکی تھی۔ رنم اسے دیکھنے کے لیے باہر آئی۔ ٹی وی لاؤنج سے کسی کے بولنے کی آواز آ رہی تھی اور یہ 100% فراز ہی تھا۔ وہ آہستہ آہستہ آگے بڑھی۔ فراز بہت آہستہ آواز میں بات کر رہا تھا۔ انکل، وہ یہاں میرے گھر میں ہے، میں نے کافی تسلی دی ہے اسے، آپ جلدی آئیں، میں فون بند کر رہا ہوں، ایسا نہ ہو اسے شک ہو جائے۔ وہ اگرچہ آہستہ آواز میں بول رہا تھا پر بغور کان لگا کر سننے سے حرف حرف رنم کی سماعتوں میں اتر گیا تھا۔ فراز فون بند کر چکا تھا۔ رنم کچھ ثانیے کے لیے جیسے ادھر ہی سن ہو گئی، قدموں نے آگے بڑھنے سے انکار کر دیا۔ فراز نے بھی کومل کی طرح اسے دھوکہ دیا تھا۔ کتنی بری طرح فراز نے اس کے اعتبار کو توڑا تھا۔ اس کا سب سے بیسٹ فرینڈ اس کی پیٹھ پہ چراغ کھونپ چکا تھا۔ یہ وقت افسوس کرنے کا نہیں تھا، اسے یہاں سے نکلنا تھا۔ فراز پاپا کو کال کر کے انفارم کر چکا تھا، وہ جہاں کہیں بھی تھے انہوں نے فراز کے گھر پہنچ جانا تھا۔ وہ ایک اور نمبر ملا کر بات کر رہا تھا۔ رنم الٹے قدموں چلتی ڈرائنگ روم میں پہنچی، وہاں سے سوٹ کیس اور ہینڈ بیگ اٹھایا۔ اس کا کل اثاثہ یہی 2 چیزیں تھیں۔ وہ آہستہ قدموں سے چلتی گیٹ تک آئی، ورنہ باہر موجود چوکیدار کو شک ہو سکتا تھا، پر خیریت رہی، گیٹ کے ساتھ رکھی اس کی کرسی خالی تھی۔ وہ شاید کسی ضرورت سے کہیں گیا ہوا تھا۔ وہ تیز تیز چلتی ہوئی روڈ تک آئی۔ اب آہستہ چلنے کا مطلب ناکافی تھا۔ خوش قسمتی سے فوراً ٹیکسی بھی مل گئی۔ وہ پھرتی سے دروازہ کھول کر بیٹھ گئی۔ کسی اچھے سے ہوٹل لے چلو مجھے، اس نے سوچے سمجھے بغیر کہا۔ اس کے ذہن میں کچھ بھی نہیں تھا۔ کومل اور فراز کو اس نے آزما لیا تھا، اب اشر کو آزمانے کی کوشش فضول تھی۔ وہ اگر رائنا کے پاس جاتی تو اس نے بھی نصیحتوں کے انبار لگا دینے تھے، اور فوراً سے بھی بیشتر اس کے پاپا کو انفارم کرنا تھا۔ اس لیے رنم نے تھک ہار کر ہوٹل کا سوچا تھا۔ اس کے ذہن میں کوئی بھی لائحہ عمل نہیں تھا، حماقت در حماقت کرتی جا رہی تھی۔ ٹیکسی ڈرائیور نے بیک مرر سے اس کا جائزہ لیا۔ رنم کوشش کر رہی تھی اس کی کسی حرکت سے پریشانی یا اضطراب کا اظہار نہ ہو۔ ٹیکسی والے نے بہت غور سے اسے سہ پار دیکھا۔ لڑکی شکل و صورت اور لب و لہجے اور لباس سے امیر گھر کی لگ رہی تھی، اور جس جگہ سے وہ ٹیکسی رکوا کر بیٹھی تھی وہ علاقہ بھی پوش تھا۔ سو ایسے لوگ کس قسم کے ہوٹلز میں قیام کرتے ہیں ٹیکسی ڈرائیور کو اچھی طرح علم تھا۔ اس نے اپنی ٹیکسی ایک عمدہ مہنگے قسم کے ہوٹل کے سامنے لا کھڑی کی۔ ڈرائنگ روم میں کمال اور اس کی والدہ عفت خانم آئی ہوئی تھی۔ بوا نے شاندار طریقے سے خاطر مدارت کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی۔ اتوار کا دن تھا۔ عفت خانم بغیر کسی اطلاع کے اچانک اپنے سپوت کے ساتھ آن وارد ہوئی تھی۔ سرینا بیگم کو پتا ہوتا کہ آج انہوں نے آنا ہے تو وہ انہیں منع کر دیتی، کیونکہ اتوار کے دن وہاب لازمی ان کے گھر آتا تھا اور اچھا خاصا ٹائم گزار کے جاتا۔ وہ زیان کے دیدار کے لیے آتا تھا اور گھنٹوں بیٹھتا تھا، کیونکہ اسے چھٹی کا ایک ہی دن ملتا تھا۔ ویسے بھی وہ درمیان میں گاہے بگاہے چکر لگاتا تھا۔ ہر اتوار کے دن اس کی آمد لازمی ہوتی۔ بوا نے جلدی جلدی میں اچھا خاصا کھانا تیار کر لیا تھا، جسے مہمان ڈکار کے ہضم بھی کر چکے تھے۔
अब जरीना बेगम उनके साथ बातों में लगी हुई थी। इफ़त खानम जवाब लेने आई थी क्योंकि जरीना बेगम ने अमीर अली की अदम दिलचस्पी की वजह से अभी तक उन्हें कुछ नहीं कहा था, इसलिए आज वो खुद आई थी। कुछ कमाल का दबाव भी था। सियान की खूबसूरती, कम उम्री, मनमोहनी सूरत ने उसे बेसब्रा कर दिया था। उसी के नतीजे में वो इस वक्त इफ़त खानम के साथ अमीर अली के घर में बैठा हुआ था, जबकि जरीना दिल ही दिल में दुआ कर रही थी कि वहाब आज यहाँ का रुख करना भूल जाए। पर होनी होकर रहती है। वहाब आज खासा लेट आया। जब तक खासुल खास मेहमान पुरतकल्लुफ लंच करके गप्पे हाँक रहे थे, वहाब ने ड्राइंग रूम के बाहर से ही झांका, अंदर नहीं गया और सीधा बुआ रहमत के पास आ गया। बुआ, कोई मेहमान आए हैं क्या? उसने इस्तफसार किया। हाँ वहाब मियाँ, मेहमान आए हुए हैं। बुआ ने वहाब का चेहरा और से देखा। कौन से मेहमान हैं? वो तेजी से बोला। आप खुद अंदर चलकर देख लें, छोटी दुल्हन के कोई जानने वाले हैं। बुआ ने मसलहत से काम लिया, क्योंकि उड़ती उड़ती कुछ बातें उनके कानों तक भी पहुंची थी, इसलिए उन्होंने वहाब को ज्यादा तफसील नहीं बताई। पर न जाने क्यों उसका चेहरा अंदरूनी इस्तराब की शिद्दत से लाल हो रहा था। बुआ मेहमानों के लिए चाय के साथ दीगर लवाजमात रख रही थी। सियान के कमरे का दरवाजा हस्बे मामूल, हस्बे तवक्का बंद था। अमीर अली अपने कमरे में थे। बुआ ने चाय का कप उसके आगे रखा। उसने छुआ भी नहीं। अंदर ड्राइंग रूम से ऊंची आवाज में बातें करने की आवाज आ रही थी। हंसी मजाक और कहकहे बता रहे थे, जैसे किसी दिलचस्प मौजू पे बात हो रही हो। वहाब टीवी लाउंज में बैठकर जरीना खाला का इंतजार करने लगा। न जाने क्यों रह रहकर उसे एहसास हो रहा था इन मेहमानों का आना बेसबब नहीं है, और जो सबब उसकी सोच में आया था उसने वहाब के जहन में हलचल मचा दी थी। कुछ दिनों से वो नोट कर रहा था कि अम्मी और जरीना खाला में फोन पे लंबी लंबी बातें होने लगी हैं। हालांकि पहले कभी ऐसा नहीं हुआ था। बहुत हुआ तो रुबीना ने फोन करके जरीना से दुआ सलाम कर ली, खैर खैरियत पूछ ली और बस। लेकिन अब जब वो ऑफिस से कभी अम्मी की सेल नंबर पे फोन करता तो नंबर हमेशा मसरूफ मिलता। घर में होता तब भी जरीना खाला की कॉल वक्फे वक्फे से आती और रुबीना अपना फोन लेकर इधर उधर हो जाती। वहाब ने एक दो बार बेध्यानी में उनकी एक तरफा गुफ्तगू सुनी तो खदशों के नाक सरसराने लगे। आज वो अपने खदशात की तस्दीक के लिए यहाँ आया था और उसे महसूस हो रहा था कि उसके बेनाम खदशात बहुत जल्द हकीकत बनकर उसके सामने आने वाले हैं। वो सब्र से खाला का इंतजार कर रहा था। मेहमान चाय पीने के साथ साथ कुछ कपियों में भी मसरूफ थे। उसे ऊंची आवाजों से कोफ्त सी होने लगी। जरीना खाला खासी देर बाद मेहमानों से फारिग हुई, तब उन्होंने वहाब को देखा। तुम कब आए? वो खासी परेशान नजर आ रही थी। हालांकि वहाब को देखने से पहले उनका मूड बिल्कुल नॉर्मल था। अब चेहरे पे तफक्कुर ने डेरे डाल लिए थे। कोशिश के बावजूद अपनी परेशानी छुपाने में कामयाब नहीं हुई। वहाब यकटुक उन्हें देख रहा था, जैसे उनके तासुरात में आंखों में कोई राज छुपा हो। तुम कब आए वहाब? मुझे किसी ने बताया ही नहीं। वो गड़बड़ाई। मुझे तो आए हुए 3 घंटे से ऊपर हो गए हैं। वहाब का लहजा अजीब सा था। कोई चाय वाय पी तुमने? जरीना बेगम उसकी तरफ देखने से एहतराज परत रही थी। खाला, ये कौन से मेहमान थे? मैंने पहले नहीं देखा कभी। मेरे मिलने वाले थे। आपके सब मिलने वालों को मैं जानता हूँ। वो सख्त लहजे में एक एक लफ्ज को चबाकर बोला तो जरीना के तासुरात भी यकसर बदल गए। उसे क्या जरूरत थी वहाब से डरने या दबने की? ये मेहमान ज़ियान के रिश्ते के लिए आए थे। जरीना के अंदाज में फितरी एतमाद लौट आया था। तो गोया आप और अम्मी इतने दिन से मिलकर यही खिचड़ी पका रही थी। वो जहर खुंद होकर बोला। खाला, आइंदा मुझे ये मेहमान यहाँ नजर न आए। वो उंगली उठाकर वार्निंग देने वाले अंदाज में बोला तो जरीना के तलवों में आग लगी और सर पे बुझी गोया। उनका चेहरा गुस्से से लाल अनार हो गया। तुम मुझे ये हुक्म देने वाले कौन होते हो? मेरे घर में किसको आना है किसको नहीं आना, इसका फैसला मैं करूंगी, ना कि तुम। मैं तुम्हारी मर्जी या हुक्म की पाबंद नहीं। खाला, ये लोग ज़ियान के रिश्ते के लिए आए हैं, इसलिए मैंने कहा है कि आइंदा मुझे यहाँ नजर ना आए। ज़ियान हमारी औलाद है, ये हमारा घर है और ज़ियान की शादी किसके साथ करनी है या होनी है, इसका फैसला भी हमने करना है, तुमने नहीं। जरीना चीखी तो पड़ी। वहाब थोड़ा खाइफ सा हो गया। कुछ भी सही, वो इस वक्त खाला के घर में था और कुछ कहने की पोजीशन में भी नहीं था।
اس اچانک صورتحال نے اس کے حواس سلب کر لیے تھے۔ اوپر سے خالہ شیرنی کی مانند اس پہ چڑھ دوڑی تھی۔ خالہ، آپ کو شاید پتا نہیں ہے، میں زیان کو پسند کرتا ہوں، شادی کرنا چاہتا ہوں۔ اس کا انداز اب دفاعی ہو گیا تھا۔ مجھے اس کا اندازہ نہیں تھا، ورنہ کچھ نہ کچھ کرتی۔ سرینا نے بھی ایک دم پینترا بدلا۔ کیا مطلب خالہ؟ میں سمجھا نہیں۔ مطلب یہ کہ امیر علی کبھی نہیں مانیں گے تمہارے اور زیان کے رشتے کے لیے۔ کیوں خالہ؟ آخر کیوں نہیں مانیں گے وہ؟ کیونکہ وہ میرے خاندان میں اپنی بیٹی کی شادی نہیں کرنا چاہتے۔ زرینہ وہاب کی نرمی اور پسپائی محسوس کر کے شیر ہو گئی تھی۔ خالہ، آپ امیر خالو سے بات تو کریں، بلکہ میں امی کو بھیجوں گا رشتے کے لیے فوراً۔ پہلے میرا ارادہ کچھ اور تھا، پر اب میں دیر نہیں کروں گا۔ ایسا نہ ہو ٹور شور بنانے کے چکر میں سب کچھ ہی میرے ہاتھ سے نکل جائے۔ ٹور شور سے تمہارا کیا مطلب ہے؟ وہ وہاب کی بات کی تہ تک پہنچنے کی کوشش کر رہی تھی۔ میں کچھ سیونگ کے چکر میں تھا، اتنا ہو جائے کہ میں گولڈ کا ایک سیٹ منگنی کے لیے اور شاندار سا سوٹ لے سکوں، کسی اچھے ہوٹل میں اپنی منگنی کا فنکشن دھوم دھام سے کروں، سیان کے شایان شان۔ اس نے ٹور شور کی طویل وضاحت کی۔ میں امی کو جلدی بھیجوں گا آپ کے پاس۔ آپا کو میرے پاس رشتے کی نیت سے بھیجنے کی ضرورت نہیں ہے، ہم عفت خانم کو ہاں کر چکے ہیں۔ سرینا نے جھوٹ فراٹے سے بولتے ہوئے اس کے اعتماد کی مضبوط دیوار میں پہلا سوراخ کیا۔ تب سرینا کو وہاب کے چہرے پہ چٹانوں کا سا عزم نظر آیا۔ آپ نے صرف رشتے کے لیے ہاں کی ہے نا؟ نکاح تو نہیں ہوا نا؟ وہ عجیب سے انداز میں بولا۔ شریف خاندانوں میں زبانی رضامندی نکاح سے کم نہیں ہوتی۔ جواباً وہ ٹھنڈے ٹھار لہجے میں بولی، خالہ میں اس وقت جا رہا ہوں، بعد میں پوری تیاری کے ساتھ آؤں گا۔ وہاب دروازے کو پاؤں سے ٹھوکر مار کر کھولتے ہوئے عبور کر گیا۔ بوا حیرانی اور ناسمجھی کے عالم میں وہاب کو دیکھ رہی تھی۔ سرینا نے اسی وقت زیان کے کمرے کا دروازہ تھڑ تھڑایا۔ اس نے لاک کیا ہوا تھا اور سر منہ لپیٹ کے لیٹی تھی۔ وہ مہمانوں کی آمد پہ ایک بار بھی باہر نہیں نکلی تھی، حالانکہ عفت خانم نے کتنی بار اس کا پوچھا تھا۔ سرینا نے جھوٹ بول کر انہیں مطمئن کیا تھا۔ زرینہ کو پتا تھا سیان اس کے کہنے کے باوجود بھی کمرے سے نکل کر عفت خانم سے نہیں ملے گی، اس لیے انہوں نے ایسی کوشش کی ہی نہیں تھی۔ سیان نے بولٹ گرا کر لاک ہٹا دیا۔ سرینا تیز قدموں سے آگے کی طرف آئی تھی۔ تم مہمانوں کے آنے پہ کمرے سے باہر کیوں نہیں نکلی؟ انہیں زیان پہ شدید غصہ آ رہا تھا، کیونکہ وہی تو اس سارے فساد کی جڑ تھی۔ وہ آپ کے مہمان ہیں، اس لیے آپ خود ہی ڈیل کریں۔ خیر میں تمہیں یہ بتانے آئی تھی کہ کمال کی والدہ رشتے کی رضامندی کا جواب لینے آئی تھیں۔ تمہارے ابو کو کمال بہت پسند آیا ہے، اس لیے تم خود کو ذہنی طور پر کمال سے شادی کے لیے تیار کر لو۔ مجھے نہیں کرنی کسی بھی کمال یا جمال سے شادی، وہ سرد لہجے میں بولی۔ تمہارے ابو کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، ان کے حال پہ رحم کرو۔ زرینہ کا لہجہ کاٹدار تھا۔ آپ میرے حال پہ رحم کریں، نہیں کرنی مجھے شادی۔ اس بار زیان نے باقاعدہ ہاتھ جوڑ دیے۔ تمہاری ماں خود عیش کر رہی ہے، تمہیں میرے سینے پہ مونگ ڈلنے کے لیے یہاں چھوڑ گئی ہے۔ سرینا نے آواز دبا کر ایک ایک لفظ پہ زور دیا۔ یہ زیان کی کمزوری اور دکھتی رگ تھی۔ اس کے چہرے کا رنگ یکدم متغیر ہوا۔ سرینا دل ہی دل میں خوش ہوئی۔ کمال نہیں پسند تو نہ صحیح، وہاں بھی تمہارے امیدواروں میں شامل ہے۔ انہوں نے تاک کر ایک اور وار کیا۔ میں لعنت بھیجتی ہوں وہاں پر اور آپ سے وابستہ ہر چیز پہ، زیان زہر میں بجھے ہوئے لہجے میں بولی۔ پہلی بار زرینہ نے اس کے اندر سرکشی کو سر اٹھاتے دیکھا۔ ایسی صورت میں کمال بیسٹ چوائس ہے۔ غصے میں بھی زرینہ نے عقل کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑا۔ آپ کو کمال اتنا ہی پسند ہے تو رابیل یا مناہل میں سے کسی ایک کی شادی اس کے ساتھ کر دیں۔ زیان نے یہ مشورہ دے کر گویا بھیڑوں کے چھتے میں ہاتھ ڈال دیا تھا۔ رابیل یا مناہل کا نام لینے کی ضرورت نہیں ہے، میں ان کی ماں ابھی زندہ ہوں، میری بیٹیاں لاوارث نہیں ہیں، زبان کاٹ ڈالوں گی جو آئندہ ان کا نام لیا۔ تمہاری ماں کی طرح نہیں ہوں، اپنی بچیوں کی بھلائی عزیز ہے مجھے۔ سیان کا چہرہ دھواں دھواں سا ہو گیا۔ سرینا کا وار نشانے پہ لگا تھا۔ سیان صوفے پہ گرنے والے انداز میں بیٹھ گئی۔ زرینہ کو اس کا شکست خوردہ چہرہ دیکھ کر دلی خوشی ہوئی۔ اپنی ماں کا نام لیے جانے پہ اس کی یہی حالت ہوتی تھی۔ سیان کی آنکھوں میں آنسو ڈول رہے تھے۔ سرینا اسے چھوڑ کر باہر آ گئی۔ اب جو طوفان پیچھے آتا ان کی بلا سے انہیں سروکار نہیں تھا۔ زیان نے وحشیانہ انداز میں تکیے پہ مکے برسائے، دیواروں پہ لاتیں ماری، اپنے بال نوچے،
لیکن گھٹن بڑھتی جا رہی تھی۔ تھک ہار کر اب وہ گھٹنوں میں سر دیے سسک سسک کر رو رہی تھی۔ اس کی چند ثانیے پہلے والی ساری اکڑ اور تیزی رخصت ہو گئی تھی۔ طوفان آنے کے بعد سناٹے اور خاموشی والی کیفیت تھی۔ رنم کو گئے کافی دیر ہو چکی تھی۔ کومل اس کے جانے کے بعد کافی دیر بلا وجہ لان کے چکر کاٹتی رہی۔ وہ اسی کے بارے میں مسلسل سوچ رہی تھی۔ جانے گھر پہنچی ہوگی کہ نہیں۔ یہاں سے نکلے ہوئے اسے 2 گھنٹے سے اوپر ہو چکے تھے۔ وہ ناراض ہو کر اس سے رخصت ہوئی تھی۔ اسے منانا دشوار امر تھا، لیکن یہ کام تو کرنا ہی تھا۔ کومل نے اسے فون کرنے کا فیصلہ کیا۔ اس نے سیل فون اٹھا کر رنم کا نمبر ڈائل کیا، پر اس کا نمبر آف جا رہا تھا۔ اس نے 3-4 بار ٹرائی کیا، لیکن ہر بار ایک ہی جواب ملا۔ اس نے فراز کا نمبر ڈائل کیا۔ اس وقت کومل کے دل پہ بے پناہ بوجھ تھا۔ وہ فراز سے شیئر کرنا چاہ رہی تھی۔ فراز رنم کا کلوز فرینڈ تھا۔ اسے سمجھا بجھا کر کومل کی طرف سے اس کا دل صاف کر سکتا تھا۔ فراز نے فوراً فون ریسیو کیا۔ کومل کے بولتے ہی وہ جان گیا کہ وہ اس وقت بہت پریشان ہے۔ کومل، آر یو اوکے؟ نو، ناٹ ایٹ آل۔ فراز، رنم اپنا گھر چھوڑ کر میرے پاس آئی تھی، لیکن میں نے سمجھا کر اسے گھر واپس بھیج دیا تھا۔ وہ ناراض ہو کر گئی ہے مجھ سے۔ میں اس کے نمبر پہ کال کر رہی ہوں، لیکن وہ پاور آف ہے۔ تم اس کی ناراضی دور کرنے کی کوشش کرنا۔ ہو سکتا ہے میں کل یونیورسٹی نہ آ سکوں، بہت ڈسٹرب ہوں۔ جواب میں فراز نے اسے جو کچھ بتایا وہ کومل کے ہوش اڑانے کے لیے کافی تھا۔ وہ گھر نہیں گئی تھی، سیدھی فراز کے پاس آئی تھی اور اب وہاں سے بھی غائب تھی۔ یعنی کومل کے سمجھانے کا اس پہ کوئی اثر نہیں ہوا تھا۔ میں اپسٹ ہوں بہت۔ میرا خیال ہے اس نے فون پہ میری باتیں سن لی تھیں جو میں احمد انکل کے ساتھ کر رہا تھا۔ گیٹ پہ چوکیدار بھی نہیں تھا جو اسے روکتا یا مجھے انفارم کرتا۔ فراز کی آواز سے اس کی دلی پریشانی کا اندازہ لگایا جا سکتا تھا۔ فراز، وہ کہاں گئی ہے؟ تم نے اس کے گھر سے معلوم کیا؟ کومل کا سوال بہت سے اندیشے سمیٹے ہوئے تھا۔ ہاں، میں نے ابھی کال کی ہے۔ کسی ملازم نے اٹینڈ کی ہے کال اور بتایا ہے کہ رنم بی بی گھر پہ نہیں ہے۔ اس کا سیل فون بھی آف ہے، کومل نے بتایا۔ سیل فون آف کر کے وہ اپنے گھر ہی چھوڑ آئی ہے، اس لیے آف مل رہا ہے۔ فراز، تم نے احمد انکل کو بتایا اس کے بارے میں؟ کومل نے محتاط ہو کر پوچھا۔ نہیں، میں نے کچھ نہیں بتایا ہے۔ جب وہ مجھ سے پوچھیں گے تو بتاؤں گا، ورنہ نہیں۔ فراز، وہ مجھ سے بھی تو پوچھیں گے نا؟ ڈونٹ وری کومل، فراز نے اسے تسلی دی۔ وہ کہاں ہوگی اب؟ مجھے جیسے ہی پتا چلا کہ وہ ڈرائنگ روم میں نہیں ہے تو اسی وقت میں نے اسے پورے گھر میں تلاش کیا۔ ناکامی پہ میں نے اسے ادھر ادھر قریب کے علاقے میں ڈھونڈا۔ ابھی تمہاری کال آنے سے 5 منٹ پہلے ہی گاڑی پورچ میں کھڑی کر کے آیا ہوں۔ فراز خود بہت پریشان تھا۔ میں رائنا سے کال کر کے پوچھتی ہوں اور اشر سے بھی، ہو سکتا ہے وہ ان کی طرف ہو۔ کومل پر امید تھی۔ اشر کو میں نے کال کی تھی، اس نے لا علمی کا اظہار کیا ہے۔ باقی میرا نہیں خیال کہ وہ رائنا کی طرف جا سکتی ہے۔ پھر بھی تم پوچھ لو۔ فراز کے ساتھ رابطہ منقطع کر کے کومل نے فوراً رائنا کو کال ملائی۔ فراز کا اندیشہ سچ ثابت ہوا، رنم اس کی طرف بھی نہیں تھی۔ امیر علی کا کمرہ ڈرائنگ روم کی مشرقی سمت میں واقع تھا، اس لیے گھر کے دیگر حصوں میں ہونے والی سرگرمیوں کی سنگن بہت کم ان تک پہنچ پاتی تھی۔ جب تک کوئی بات مکمل طور پہ ان کے علم میں نہ لائی جاتی وہ آگاہی سے محروم رہتے، پر وہاب اور زرینہ کے جھگڑے کی آواز ان کی سماعتوں تک بھی پہنچی تھی۔ اسی لیے انہوں نے زرینہ سے استفسار کیا، یہ وہاب اتنا تیز تیز کیوں چلا رہا تھا؟ دوائی کھاتے کھاتے انہوں نے اچانک سوال کیا۔ اس کا دماغ خراب ہو رہا ہے اور بس۔ زرینہ نے ٹالنے کی کوشش کی۔ وہ زیان کا نام بھی لے رہا تھا۔ کیوں؟ اس بار سوالیہ بے بسی ان کے لہجے سے واضح تھی۔ اصل میں وہاب کی مرضی ہے زیان سے اس کا رشتہ ہو جائے، پر آپا روپینہ ایسا نہیں چاہتی۔ انہوں نے خاندان کی ہی ایک لڑکی وہاب کے لیے پسند کر رکھی ہے۔ وہ میرے پاس آیا تھا کہ اس کی ماں کو سمجھاؤں۔ زرینہ نے اعتماد سے جھوٹ بولا۔ یہ میرا گھر ہے، کوئی مچھلی بازار نہیں ہے جو وہ اتنا شور شرابہ کر کے گیا ہے۔ امیر علی کا انداز بتا رہا تھا کہ انہوں نے بہت کچھ سن لیا ہے۔ عفت خانم کو آپ کوئی صاف جواب دے ہی نہیں رہے ہیں۔ زیان کی کشتی جب تک کسی کنارے نہیں لگتی تب تک یہی ہوگا۔ آپ کو کتنی بار کہا کہ کمال کے رشتے کے لیے ہاں کر دیں، ورنہ زیان کی ماں کی شہرت کی وجہ سے اس کے ساتھ یہی ہوگا۔ زرینہ نے ان کے زخموں پہ نمک چھڑکنے میں انتہا کر دی تھی۔ جواباً وہ بے بسی سے انہیں دیکھ کر رہ گئے۔
बहुत साल पहले उन्होंने जरा से शक के पीछे अपना घर उजाड़ कर सरीना से शादी रचाई थी और उसे एक एक कमजोरी से आगाह किया। सरीना बेगम तब से अब तक उनकी कमजोरियों से खेलती आ रही थी। सियान की सूरत में एक जीता जागता खिलौना भी उनके पास था। बस कर जाओ सरीना बेगम, मैंने बहुत बड़ी गलती की थी। अमीर अली ने दोनों हाथों से सर थाम लिया था। वो दूर बैठी तमस्खराना निगाहों से उन्हें देख रही थी। अनीसा सोने के लिए लेट चुकी थी। अरसलान मुताले में मसरूफ थे। अनीसा बिस्तर पे नींद दराज हुई तो उन्होंने भी किताब रख दी। कल के लिए तैयारी कर ली है ना? वो उन्हें सवालिया निगाहों से देख रहे थे। जी हाँ, सब तैयारी मुकम्मल है, वो आंखें मूंदे मूंदे बोली। उनके चेहरे पे थकन थी, शायद दिन भर की मसरूफियत का नतीजा था। सुबह उन्हें अपने काम के सिलसिले में दूसरे शहर जाना था और कयाम होटल में था। अरसलान अदबी शौक के मालिक थे। वक्तन फवक्तन वो शहर में होने वाली अदबी सरगर्मियों में शिरकत करते रहते थे। तकारीब के दावतनामे आए दिन मिलते। उन दोनों यानी मलिक अरसलान और अनीसा ने कुछ रोज के लिए गांव से बाहर जाने का प्रोग्राम बनाया था। अनीसा वैसे भी अदबी सरगर्मियों और दिलचस्पियों में उनके साथ ही होती थी। मलिक एबिक को उन दोनों के होटल में कयाम पे एतराज था, क्योंकि शहर में उनका आलीशान घर मौजूद था, पर होटल में कयाम करना उनकी मजबूरी थी, क्योंकि वो जिस अदबी तकरीब में शिरकत करने जा रहे थे वो उसी होटल में मुनक्किद होनी थी। इसलिए मलिक अरसलान ने वहां कयाम को अव्वलियत दी थी, क्योंकि तकरीब में उनके पसंदीदा शोरा भी मदू थे। एबिक से उन्होंने माजरत कर ली थी। औलाद से महरूमी के दुख को उन दोनों मियाँ बीवी ने अपनी अपनी मसरूफियात में भुलाने की कोशिश की थी और उसमें काफी कामयाब भी थे। इस बार शहर आने का फैसला उन्होंने अनीसा की जहनी सेहत के पेश नजर किया था, क्योंकि उन्हें बार बार डिप्रेशन के दौरे पड़ने लगे थे। वो माजी की भूल भुलैयों में गुम हो रही थी, माजी जो हमेशा से उन दोनों के लिए अजियतनाक रहा था। मलिक अरसलान उसे माजी के अमीर पारों से निकालना चाह रहे थे और उसमें काफी कामयाब भी रहे थे। यही वजह थी कि अनीसा कल शहर जाने के तस्वुर से खुश थी। अहमद सियाल पागलों की तरह रनम को तलाश करते फिर रहे थे। रात गए उन्होंने बारी बारी रनम के सब दोस्तों को कॉल करके उसके बारे में पूछा। फराज ने सच्चाई से सब हालात उनके गोश गुजार कर दिए थे। वो खुद चलकर फराज के पास आए थे। कोमल की जबानी रनम की बाबत सुनकर वो ढह गए। फराज को साथ लेकर उन्होंने रनम की सब सहेलियों दोस्तों से उसके बारे में पूछा। बदनामी के डर से वो इस बात को फैलाने से डर रहे थे। उनके दोस्त अहबाब रनम की गुमशुदगी से वाकिफ हो जाते तो कितनी बातें बनती। उन्हें अपनी इज्जत और खुददारी अजीज थी, इसलिए खामोशी से उन्होंने रनम की तलाश के लिए मुमकिना जगहें देख डाली। वो कहीं भी नहीं थी और कोई ऐसा सबूत भी नहीं था जिसकी बिना पर वो उसे अगवाशुदा गर्दानते। वो खुद अपनी मर्जी से घर छोड़कर गई थी। जो गुम हो जाते हैं उन्हें तलाश किया जा सकता है, पर वो जो अपनी मर्जी से गई थी, अहमद सियाल उसे कहाँ तलाश करते? उसने कोई सुराख नहीं छोड़ा था। फराज के मशवरे पे उन्होंने एहतियातन रनम की गुमशुदगी की रिपोर्ट पुलिस में दर्ज करवा दी थी। फराज ने उनकी बहुत मदद की थी। हर जगह रनम को तलाश करने की मुहिम में वह अहमद सियाल के साथ साथ रहा था। रनम की पुरस्कार गुमशुदगी अहमद सियाल के साथ साथ बाकी उन सब दोस्तों के लिए भी मुम्मा बनी हुई थी। तवील स्याह रात गुजर चुकी थी। सफेदा सहर अंधेरी रात का सीना चीरते हुए नमूदार होने की फिक्र में था। अहमद सियाल पूरी रात में एक लम्हे के लिए भी नहीं सो पाए थे। उन्हें ऐसे लग रहा था जैसे वो शदीद कर्ब के हिसार में हैं। उनकी ये झांकनी की कैफियत खत्म होने वाली नहीं थी। उनकी रनम घर पे नहीं थी, वो अपने घर थे, पर उनकी लाडली बेटी ने कहां और कैसे रात गुजारी थी वो उससे लाइल्म थे। महज एक रात में ही वो बरसों के बीमार नजर आ रहे थे। चौड़े कंधे झुक गए थे, चेहरे पे सर्दी खंडी थी। उन्होंने पुलिस में रिपोर्ट दर्ज करवा दी थी। उनका दोस्त एसपी गोंदल खुद रनम की गुमशुदगी से मुताल्लिक मामलात को देख रहा था, पर अभी तक उसकी तरफ से भी कोई हौसलाकुन खबर नहीं मिली थी। रनम को अगर खबर हो जाती कि अहमद सियाल किस कर्ब और असियत से गुजर रहे हैं, तो ऐसे घर छोड़कर जाने से पहले यकीनन वो बहुत बार सोचती। रात से उन्होंने खाने के नाम पे पानी के चंद घूंट ही पिए थे। रनम को होटल में कमरा लेने में कोई दुश्वारी पेश नहीं आई थी। होटल बहुत अच्छा था, कमरा भी उसकी पसंद के मुताबिक था, पर अंदर अंदर ही कोई चीज रह रहकर परेशान कर रही थी। होटल में रनम का तीसरा दिन था।
इस दौरान वो एक बार भी अपने कमरे से बाहर नहीं निकली। तीनों वक्त नाश्ता, चाय, पानी, खाना कमरे में ही मंगवाती। होटल के कुछ मुलाजिम और बैरे उसकी तरफ से नामालूम तजस्सुस का शिकार हो रहे थे। ना वो कहीं गई थी, न उसे कोई मिलने आया था। इस शानदार सहूलियात से मुज़य्यन होटल में उसने पूरे 1 माह के लिए कमरा बुक करवाया था। सामान के नाम पे उसके पास सिर्फ एक छोटा सा सूटकेस और हैंडबैग था, और सबसे हैरत अंगेज बात, उसके पास सेलफोन भी नहीं था। सफाई करने वाले लड़के ने नजर बचाकर उसके सामान और कमरे की सरसरी सी तलाशी ली थी। होटल में लोग आते जाते रहते हैं, किसी का क़याम मुख्तसर और किसी का तवील होता है, पर अनम की तरफ से होटल स्टाफ के कुछ लोग तजस्सुस का शिकार हो रहे थे। लड़की खूबसूरत और ऊंचे घराने की लग रही थी, साहिबे हैसियत भी थी, तभी तो इस महंगे होटल में आकर ठहरी थी, वरना आम इंसान तो यहाँ की एक चाय की प्याली भी अफोर्ड न कर सकता था। रनम के पास पैसे तेजी से कम हो रहे थे। वो हैंडबैग में मौजूद सब चीजें बाहर निकाल निकाल के देख रही थी। बज़ाहिर सब चीजें पूरी थी, फिर भी कहीं न कहीं किसी कमी का एहसास हो रहा था। रनम हैंडबैग में मौजूद चीजें अंदर डालकर नकद पैसे गिन रही थी जब दरवाजे पे हल्की आवाज में दस्तक हुई। यस, कम इन, उसने मसरूफ अंदाज में कहा। खुद वो अपने काम में लगी रही। उसे खाना पहुंचाने वाला बैरा दबे कदमों अंदर दाखिल हुआ। वो रनम की पुश्त पे खड़ा था। आहट पे वो चौंक कर सीधी हुई और बैरे को देखकर बड़बड़ाते हुए पैसे और दीगर चीजें सब तकिए के नीचे कर दी, पर उसके छुपाने से पहले ही वो सब कुछ देख चुका था। बैरे के हाथ में खाने की ट्रे थी। उसने अपने तासुरात से जरा भी जाहिर न होने दिया कि वो सब देख चुका है। उसने खाने की ट्रे टेबल पर रखी और अदब से सलाम करके बाहर आ गया। बैरे ने उसे पैसे गिनते देखा था, पर साथ ही उसने हैंडबैग से बाहर रह जाने वाले सोने के जेवरात भी रनम की लापरवाही की वजह से देख लिए थे। उसे पूरी उम्मीद थी कि लड़की के पास और भी बहुत कुछ होगा, क्योंकि वो मोटी आसामी लग रही थी। उसकी नीयत में फतूर आ चुका था। लड़की जवान और खूबसूरत थी, सोने पे सुहागा, अकेली थी। अभी तक तो उसने लड़की के साथ किसी को भी नहीं देखा था, न उसने किसी से राब्ता किया था। यानी दूसरे अल्फाज में वो उसके लिए आसान तरीन शिकार साबित हो सकती थी। इसलिए रनम को खाना पहुंचाकर वापस जाते हुए उसे अपने मंसूबे के बारे में सोचते हुए सुरूर आ रहा था। कमरे में बंद रह रहकर रनम उकता गई थी। डरते डरते उसने पहली बार कमरे से बाहर कदम रखा। उसने बैरे को पहले ही खाना लाने से मना कर दिया था। वो आजाद फिजा में थोड़ी देर बैठकर अपने मसाइल का हल सोचना चाह रही थी। सबसे बड़ा मसला तो तेजी से खत्म होती हुई रकम का था। उसने घर से निकलने से पहले गिने बगैर पैसे बैग में डाले थे। अच्छी खासी रकम थी, लेकिन उसे गिनने के बाद कम लग रही थी। उसकी फिक्र अपनी जगह थी, लेकिन अभी उसके पास अच्छी खासी मालियत के जेवरात भी थे जो उसकी जाती मिल्कियत थी। क्रेडिट कार्ड और एटीएम कार्ड्स उसके अलावा थे। उसके बावजूद भी वो परेशान थी। शायद उसे पेश आने वाली तल्ख हकीकतों का कुछ कुछ अंदाजा हो रहा था। एक सानिये के लिए उसके जी में आई कि घर वापस चली जाए, लेकिन फौरन ही उसने अपने इस ख्याल का गला मजबूती से घोंट दिया। वो अहमद सियाल से बहुत शदीद नाराज थी। खाना वेटर ने सर्व कर दिया था, पर उसने खाने को आंख उठाकर भी न देखा। उसी डाइनिंग हॉल में और बहुत से लोगों के साथ अनीसा भी थी। अनीसा की नजर खाने के दौरान अचानक रनम पे पड़ी। सभी खाना खा रहे थे, पर शक्ल से उदास और परेशान नजर आने वाली लड़की खाने की तरफ बिल्कुल भी मुतवज्जा नहीं थी। खाने को सामने रखे वो गैर मरई नुक्ते को देख रही थी। अनीसा को अपने बाएं पहलू में शदीद चुभन का एहसास हुआ। कर्ब की एक लहर पूरे वजूद में एक सानिये के लिए बेदार हुई। दिल उस अजनबी लड़की की तरफ किसी मासूम बच्चे की मानंद हुमक रहा था। अपनी इस कैफियत से वो खुद भी हैरान थी। लड़की के चेहरे की उदासी देखकर उसका अपना दिल गहरी उदासी में डूब गया था। बहुत सब के बावजूद जब अनीसा से रहा नहीं गया तो वो उठकर उसकी टेबल की तरफ आ गई, जो अब भी खौफजदा हिरनी की मानंद इधर उधर देख रही थी। उसकी आंखों में किसी खौफ के गहरे साए साफ दिखाई दे रहे थे। क्या मैं यहाँ आपके पास बैठ सकती हूँ? अनीसा की नरम शाइस्ता आवाज पे वो चौंक कर उनकी तरफ मुतवज्जा हुई। अब उसके चेहरे पे खौफ के सायों की जगह एक रस्मी मुस्कुराहट नजर आ रही थी, पर उसमें भी हजारों सवाल और खदशे थे। जाने ये कौन थी और क्यों उसके पास आई थी? प्लीज बैठिए। अनीसा का लहजा, लिबास और शक्ल सूरत हरगिज भी नजरअंदाज किए जाने के काबिल न थी। तभी रनम ने उन्हें बैठने की ऑफर की। वो हल्की सी मुस्कुराहट के साथ शुक्रिया अदा करते हुए बैठ गईं। अगले 10 मिनट में रनम उनके साथ
काफी इत्मीनान से बातें कर रही थी। मलिक अरसलान अपने एक शायर दोस्त के साथ किसी अदीब से मिलने गए हुए थे। उन्होंने अनीसा को भी साथ चलने की ऑफर की थी, पर उन्होंने नरमी से मना कर दिया। तभी तो वो यहाँ अकेले खाना खा रही थी। मलिक अरसलान के साथ न जाने की सूरत में ही तो उनकी मुलाकात नैना नामी अपनी अपनी सी लगने वाली लड़की से हुई थी। एक लिहाज से अच्छा ही हुआ था, वरना वो उसे कैसे मिलती। दिल की इस बेख्तियार कैफियत पे वो खुद भी हैरान थी। नैना अपने कमरे में जा चुकी थी। अनीसा ने उसे अपना कॉन्टैक्ट नंबर दिया था और होटल रूम के बारे में भी बताया था। रनम ने उन्हें अपना नाम नैना बताया था। अनीसा ने उससे काफी सारी बातें की थीं, सवाल पूछे थे, पर वो सफाई से टाल गई थी। मलिक अरसलान रात को काफी लेट होटल वापस आए। अनीसा बेताबी से उनका इंतजार कर रही थी। महबूब बीवी के चेहरे पर दबा दबा जोश उन्हें एक नजर डालते ही महसूस हो गया था। वो बहुत खुश नजर आ रही थी। वो नैना के बारे में बात कर रही थी। मलिक अरसलान उनकी इस कदर दिलचस्पी महसूस करके खुद भी पूरी तवज्जो से सुन रहे थे। जाने क्या बात है, पहली ही नजर में वो मुझे अपनी अपनी सी लगी है। कुछ परेशान और खोई खोई सी थी। मैंने बहुत पूछा पर उसने बताया नहीं। तो कल पूछ लेना, अरसलान ने मुस्कुराते हुए मशवरा दिया। हाँ, मैंने उसे अपना सेल नंबर भी नोट करवाया है और रूम नंबर भी बताया है। अनीसा फौरन बोली। तो हमारी बेगम को वो लड़की बहुत पसंद आ गई है। मलिक अरसलान मोहब्बत भरी निगाहों से उन्हें देख रहे थे। उसे देखकर मुझे बहुत कुछ याद आ गया है। यहाँ पहलू में चुभन हो रही है। अनीसा अचानक संजीदा हो गईं। उनका मुस्कुराहट से मुज़य्यन रोशन चेहरा और जोत देती निगाहें बुझ सी गई थीं। मलिक अरसलान अच्छी तरह जानते थे अब क्या होगा, क्योंकि अनीसा उनकी तरफ से करवट बदलकर लेट गई थीं। बज़ाहिर आंखें बंद किए वो सो रही थीं, मगर हकीकत में ऐसा नहीं था। आज की शब उन पे बहुत भारी थी। उन्होंने ख्यालों ही ख्यालों में माजी का तकलीफ दे सफर तय करना था। उसके इख्तिताम पे उनका दर्द और भी बढ़ जाता था। ये बरसों से हो रहा था, लेकिन अभी तक इस अज़ियतनाक सफर का पहला पड़ाव ही खत्म होने में नहीं आ रहा था। मलिक अरसलान उनकी अजियत और दर्द से वाकिफ होने के बावजूद अनजान बने हुए थे। वो नहीं चाहते थे अनीसा का भरम टूटे। बदहवासी में रनम ने पूरा बैग छान मारा था। एक एक चीज बाहर निकाल कर देखी। न ज्वेलरी थी, न ही क्रेडिट कार्ड्स, सिर्फ एटीएम कार्ड्स पड़े उसका मुंह चढ़ा रहे थे। उसने मोहूम सी उम्मीद के सहारे दूसरा बैग खोला कि शायद उसे सब चीजें बेध्यानी में वहां रखती हों, पर वहां तो सिर्फ इस्तेमाल के कपड़े और दीगर अशिया थीं। उसका जी चाह रहा था धाड़े मार मार के रोए। अब उसके पास फूटी कौड़ी तक न थी। वो सिर्फ एक बार रात को खाना खाने, दूसरे अल्फाज में अंदरूनी घुटन और खलफिशार से पीछा छुड़ाने के लिए कमरे से बाहर गई थी। इस दौरान सब कुछ सफाई से पार किया गया था। इस बात का उसे 100% यकीन था। ये हादसा उसके साथ रात को हुआ था। अब दोपहर हो चली थी। वो सदमे की हालत में बैठी थी। दोपहर से शाम हो गई। वो बाहर नहीं निकली। रूम सर्विस की तरफ से खाना आया, उसने दरवाजा ही नहीं खोला। उसकी हालत अबतर हो रही थी। रात सर पे थी। एक बार फिर दरवाजे पे दस्तक हुई। उसने खुद को संभालते हुए दरवाजा खोला। बैरा खाना लाया था। रनम ने पीछे हटकर उसे अंदर आने का रास्ता दिया। खुद वो दरवाजे के पास खड़ी थी कि बैरा जाए तो वो दरवाजा अंदर से लॉक करे, पर वो खाने की ट्रे रख कर उसी तरह खड़ा रनम को देख रहा था। आप परेशान लग रही हैं, कोई प्रॉब्लम है? बताएं। होटल का मामूली सा मुलाजिम बड़े मायनेखेज अंदाज में पूछ रहा था, जैसे रनम का वो बड़ा हमदर्द ही हो। तुमसे मतलब? जाओ यहाँ से। रनम का फितरी गुस्सा ऊद कर आया। मैं आपके बहुत काम आ सकता हूँ। सिर्फ एक मौका दे मुझे सब मालूम है। आप अकेली हैं, परेशान हैं, आपके पास कुछ नहीं है। मैं आपके सब मसले हल कर सकता हूँ अगर आप। रनम के गुस्से के बावजूद उसने अपनी बात जारी रखी। उसके अधूरे फिक्रे का मफहूम वो अच्छी तरह जान गई थी। यहाँ से फौरन निकल जाओ, मैं मैनेजर से तुम्हारी शिकायत कर दूंगी। वो उसे खोखले लहजे में धमकी दे रही थी। होटल के उस मुलाजिम को उसकी मजबूरी और कमजोरी का एहसास था, तभी तो ढिठाई से खड़ा मुस्कुरा रहा था। मैं रात काम खत्म करके आऊंगा। मेरी बात मानोगी तो फायदे में रहोगी। वैसे मुझे तुम घर से भागी हुई लगती हो। तुम्हारा आशिक ऐश करने के बाद तुम्हें छोड़ गया है और तुम अब मुश्किल में हो। अकेली लड़की हो, सब होटल स्टाफ की निगाहों में आ गई हो। चंद दिन की बात है, सबने तुम्हें बहती गंगा समझकर हाथ धोने हैं, इसलिए बेहतरी इसी में है कि मुझसे सेटिंग कर लो।
फायदे में भी रहोगी और सबसे बच भी जाओगी। अच्छी तरह सोच लो, वरना तुम जैसी लड़की को मारकर गायब कर देना कोई बड़ी बात नहीं है। वो इंसानी नफ्सियात का माहिर लग रहा था। रनम के चेहरे के उतार चढ़ाव से बहुत कुछ माप गया था। रनम बिल्कुल सुन हो गई थी। वो मुस्कुराता हुआ चला गया। उसके जाने के बाद रनम ने दरवाजा बंद किया और बैग में हाथ मारकर अपना सेल फोन ढूंढा। वो होता तो मिलता। उसे याद आया वो अपना सेल फोन तो ऑफ करके अपने बेडरूम में ही छोड़ आई थी। वो उस वक्त को पछता रही थी जब सेल फोन घर छोड़कर निकली थी। उसके दिल में अचानक ये ख्याल आया था कि वो अपने घर फोन करे, पापा को सब कुछ बता दे और फिर देखे कि वो कैसे इन होटल वालों की ऐसी की तैसी करते हैं। मगर उसके पास फोन नहीं था, पैसे भी नहीं थे, पर वो होटल के रिसेप्शन से तो फोन कर सकती है। इस ख्याल ने उसके कदमों में तेजी भर दी। अगले 5 मिनट में वो होटल के रिसेप्शन पे मौजूद थी। वहां पे इस वक्त होटल स्टाफ के 3 नौजवान खड़े थे। तीनों ने उसे मायनेखेज निगाहों से देखा। उसने बेरब टूटे फूटे अल्फाज में मुद्दा बयान किया तो एक आदमी की मुस्कुराहट गहरी हो गई। गोया उसके कमरे में खाना सर्व करने वाले बैरे ने ठीक ही कहा था कि वो उसके सब साथियों की नजरों में आ गई है। एक ने जैसे उसकी गैर होती हालत पे तरस खाते फोन उसकी तरफ खिसकाया। वो रिसीवर उठाए खालिउल ज़हनी के आलम में पापा का नंबर याद करने की कोशिश कर रही थी, लेकिन उसे नंबर याद नहीं आ रहा था। हालांकि पापा का नंबर उसे असबर था। उसने 3-4 बार पापा का नंबर याद करके डायल करने की कोशिश की, पर उसे नाकामी हुई। इस नाकामी पे उसकी हालत गैर हो रही थी। अचानक उसे याद आया वो फिक्स लाइन नंबर पे भी तो कॉल कर सकती है। उसे नंबर याद था। उसने तेजी से नंबर पुश किए। बेल जा रही थी। बहुत देर बाद कॉल रिसीव हुई। किसी ने जोर से हेलो कहा। बस मंजर से रोने पीटने आहो बका की दिलदोज आवाजें आ रही थी। उसके दिल ने एक बीट मिस कर दी। नहीं नहीं, उसके पापा को कुछ नहीं हो सकता। उसकी जबान जैसे हिलने से इनकारी थी। उसकी मुतगैर होती रंगत और लरसता कांपता जिस्म देखकर एक नौजवान ने फोन का रिसीवर उससे ले लिया। वो खुद बात कर रहा था। शायद उसे रनम की हालत पे तरस आ गया था। 1 मिनट बाद उसने फोन बंद किया तो उसकी आंखों और लहजे में हमदर्दी थी। दूसरे 2 नौजवानों की निस्बत उसने महस्सब रवैये का मुजाहरा किया। आपने जिस नंबर पे कॉल की है उस घर के मालिक का आज इंतकाल हो गया है। उसने पिघला सीसा रनम के कानों में उंडेला। वो बहुत मुश्किल से खुद को कमरे तक वापस लाई और बिस्तर पे गिर सी गई। सदमात का पहाड़ टूट पड़ा था। ये सब क्या हो रहा था? उसका बुरा वक्त आ गया था। ज्वेलरी, नकदी, सब कुछ पुरस्कार तौर पर गायब हो चुका था। वो होटल स्टाफ की निगाहों में थी। सब राल टपकाने को तैयार बैठे थे और अब पापा भी उसे छोड़कर जा चुके थे। वो तो घर वापस आने के लिए उन्हें कॉल करने गई थी। वापसी पे दिल पे भारी सदमे का बोझ उठाए लौटी। अब उसकी इज्जत और जान खतरे में थी। उसे अपने बचाव का रास्ता तलाश करना था। अचानक उसे अनीसा मलिक का ख्याल आया। उन्होंने उसे अपना फोन नंबर दिया था और रूम नंबर भी बताया था। वो 2nd फ्लोर रूम नंबर 26 में ठहरी हुई थी। पापा तो रहे नहीं थे। अब वो घर किस मुंह से जाती? काश वो घर ना छोड़ती। काश वो उनकी बात मान लेती। मुंह पे पानी के छपाके मारती। वो ज़ारो कतार रोती जा रही थी। वो अनीसा मलिक के पास जाने के लिए तैयार थी। इस वक्त उसके पास और कोई भी रास्ता नहीं बचा था। अपने उस घर में कैसे जाती जहां पापा नहीं रहे थे? सब ने उसे पापा का कातिल ठहराना था। उसकी जिद थी कि वो उनसे कुछ नहीं लेगी तो ये दरबदरी और महरूमी की सजा उसके लिए बिल्कुल जायज थी। रूम नंबर 26 के सामने खड़े दरवाजा नॉक करते वो अपने पापा के बारे में ही सोच रही थी। तीसरी दस्तक पे दरवाजा खुल गया। अंदर अनीसा के साथ मलिक अरसलान भी थे। वो बिजली की तेजी से अंदर आई। प्लीज हेल्प मी, वो अनीसा मलिक के हाथ पकड़कर बिखरे हुए लहजे में बोली। आंसुओं की बरसात उसकी आंखों से जारी थी। वो दोनों परेशानी से उसे देख रहे थे। न जाने ये सितम रसीदा हुरमा नसीब कौन थी? कौन सा दुख पहुंचा था उसे जो उसकी आंखें सावन भादों का मंजर पेश कर रही थी? रोते रोते वो बोल रही थी और बार बार उसकी आवाज डूब रही थी जैसे बोलने की ताकत खत्म हो गई हो। उसके टूटे फूटे अल्फाज का लबलबाब कुछ यूं था कि हैंडबैग में से उसकी सब चीजें गायब हो गई हैं। वालदैन हयात नहीं है। वो अकेली है। वो इत्तफाकी तौर पर एक हादसे का शिकार होकर इस होटल में पहुंची है। उसकी जमा पूंजी पे किसी ने हाथ साफ कर दिया है और अब उसे अपनी जान और इज्जत की तरफ से शदीद खतरा है। वो जिस तरह रो रही थी, जिस अबतर हालत में थी, उस पे किसी तौर भी ये नहीं कहा जा सकता था कि वो झूठ बोल रही है। उसकी मनमोहनी मासूम सूरत धोखा देने वाली नहीं लग रही थी। मलिक अरसलान ने अनीसा को इशारा किया कि रनम को बिठाए, तसल्ली दे। खुद ब खुद ही उनके दिल में नरम गोशा पैदा हुआ।
انیسا نے گلاس میں پانی ڈال کر زبردستی اسے پلایا۔ میں مینیجر سے خود بات کرتا ہوں، ملک ارسلان نے اسے تسلی دی۔ نہیں، اس کی ضرورت نہیں ہے، میں سب کچھ گنوا چکی ہوں، اب عزت نہیں گنوانا چاہتی۔ اس بار ہچکیوں سے اس کا سارا جسم لرز رہا تھا۔ انیسا کی اپنی آنکھیں نم ہو رہی تھیں۔ اس اجنبی لڑکی کے لیے وہ اپنے دل میں بے پناہ محبت محسوس کر رہی تھیں۔ اس کا دکھ انہیں اپنا دکھ لگ رہا تھا۔ اب تم کیا کرو گی؟ انیسا نے اس کے کندھے پہ ہاتھ رکھا۔ میں بے سہارا ہوں، بے آسرا ہوں، اتنی طاقت نہیں ہے کہ کچھ کر سکوں۔ آنسو مسلسل اس کی آنکھوں سے بہے جا رہے تھے۔ انیسا نے ارسلان کو اشارہ کیا۔ دونوں رنم کو کمرے میں چھوڑ کر باہر آ گئے۔ جانے کیا بات تھی کہ رنم کا دل چاہ رہا تھا ان پہ اعتبار کر لے۔ یہی وجہ تھی کہ جب وہ دونوں اسے کمرے میں اکیلا چھوڑ کر باہر نکلے تو اسے ان کی نیت پہ کوئی شک نہ ہوا۔ انیسا ملک ارسلان سے رنم کے بارے میں بات کرنا چاہ رہی تھیں، اسی لیے دونوں ہوٹل کے ایک الگ تھلگ گوشے میں آ گئے جہاں چہل پہل کافی کم تھی۔ یہ لڑکی بہت دکھی اور ستم رسیدہ لگتی ہے بھی اکیلی۔ اب کیا کرنا ہے اس کا؟ ہم سے کتنی امیدیں لے کر مدد مانگنے آئی ہے۔ انیسا نے بات کا آغاز کیا۔ میں اپنے ایک دوست کو کال کرتا ہوں، پولیس ڈپارٹمنٹ میں اعلیٰ عہدے پہ ہے۔ اس لڑکی کو باحفاظت دارالامان پہنچا دے گا یا بے سہارا عورتوں کے محفوظ مرکز میں۔ اس کی شکل و صورت دیکھی ہے آپ نے؟ میں نے بے سہارا عورتوں کے مرکز کے بارے میں بہت کچھ سن رکھا ہے۔ میں اس حق میں نہیں ہوں کہ یہ دکھی لڑکی وہاں جائے۔ تو پھر تم ہی بتاؤ کیا کیا جائے؟ وہ سوالیہ نگاہوں سے اسے دیکھنے لگے۔ نہ جانے کیا بات ہے، یہ لڑکی چند گھنٹوں میں ہی مجھے اپنی اپنی محسوس ہونے لگی ہے۔ ایک بات کہوں، اگر آپ برا نہ مانے تو؟ وہ ہزاروں امیدیں لیے ملک ارسلان کی طرف دیکھ رہی تھیں۔ ہاں بولو تو صحیح، پہلے تم نے کبھی ایسے اجازت لینے کا تکلف نہیں کیا بات کرنے کے لیے، تو پھر اب یہ غیروں والی باتیں کیوں کر رہی ہو؟ ملک صاحب، بات ایسی ہے کہ کرنے سے پہلے 100 مرتبہ سوچنا پڑتا ہے۔ ہاں بولو نا آپ۔ ملک صاحب، اگر ہم اس لڑکی کو ساتھ لے جائیں تو؟ انیسا نے ڈرتے ڈرتے کہا تو وہ سوچ میں ڈوب گئے۔ میں لینے کو تو ساتھ لے جاؤں، پر سوچ لو۔ کچھ توقف کے بعد وہ گویا ہوئے۔ جوان ہے، خوبصورت ہے، کسی اچھے خاندان کی لگتی ہے، ہماری حویلی میں بہت جگہ ہے، رہ لے گی، ساتھ اسے حویلی میں ہی کسی کام پہ لگا دیں گے۔ انیسا نے ملک ارسلان کو اور سوچنے کا موقع نہیں دیا۔ بھائی جان کو اعتراض نہ ہو اس پہ۔ ملک ارسلان نے اس طرف توجہ دلائی تو چند لمحوں کے لیے وہ بھی سوچ میں پڑ گئیں۔ میں ان سے خود بات کروں گی، ویسے بھی یہ ہماری طرف رہے گی، بیچاری سی لڑکی ہی تو ہے، کوئی نہیں ہے اس کا، ثواب ہوگا ہمیں اگر تحفظ دیا اس کو تو، اور اللہ بھی خوش ہوگا۔ انیسا نے انہیں خاموش دیکھ کر جذبہ ہمدردی ابھارنے کی کوشش کی۔ میں صرف اسے اس لیے اپنے ساتھ لے کر جا رہا ہوں کہ تم اس عمل سے خوش ہوگی۔ ملک ارسلان محبت سے بولے تو حد درجہ انڈرسٹینڈنگ کے اس مظاہرے پہ انیسا کی آنکھیں بھر سی آئیں۔ وہ تو اپنی طرف سے انہیں کنونس کرنے کی کوشش کر رہی تھیں، جبکہ وہ ان کے دل کی بات جان گئے تھے۔ بعد میں جو ہوا میں دیکھ لوں گا، تم ابھی سے پریشان مت ہو۔ انہوں نے اسے تسلی دی تو انیسا کھل کے مسکرائی۔ یہ جگہ اظہار ممنونیت کے لیے موزوں نہیں تھی، ورنہ وہ شاید فرط جذبات سے رو ہی تو پڑتی۔ قیامت در قیامت تھی۔ ملک جہانگیر احمد سیال کے پاس آئے ہوئے تھے۔ کھانے کے بعد چائے کا دور چلا۔ جہانگیر اپنے دوست احمد سیال کو کچھ اپسٹ سا دیکھ رہے تھے۔ چائے پینے کے بعد وہ فارغ ہوئے تو ملک جہانگیر نے اپنی آمد کی غرض و غایت بیان کی۔ میں نے تم سے اپنے بڑے بیٹے کے رشتے کی بات کی تھی، اتنے دن گزر گئے ہیں، تم نے کوئی جواب ہی نہیں دیا۔ میں نے سوچا تم سے مل بھی لوں اور اس تاخیر کا سبب بھی دریافت کر لوں۔ ملک جہانگیر ہلکے پھلکے انداز میں بولے۔ احمد سیال معذرت خواہانہ انداز میں مسکرائے۔ میں کچھ دیر میں خود گاؤں تمہاری طرف آنے والا تھا۔ اتنا بول کر وہ خاموش ہو گئے۔ ملک جہانگیر ان کے مزید بولنے کے منتظر تھے۔ میری بیٹی رنم اعلیٰ تعلیم کے حصول کے لیے کینیڈا چلی گئی ہے، وہ ابھی شادی نہیں کرنا چاہتی، اس لیے میں تم سے معذرت خواہ ہوں۔ وہ بہت دیر بعد آہستہ آہستہ گویا ہوئے۔ جہانگیر کے سینے سے ایک ٹھنڈی سانس خارج ہوئی تو احمد سیال کی پریشانی کی وجہ یہ تھی، اس لیے وہ شرمندہ نظر آ رہا تھا۔ اس میں معذرت والی کوئی بات ہی نہیں ہے، نہ تمہیں اس پہ کوئی شرمندگی ہونی چاہیے۔ جہانگیر نے احمد سیال کے کندھے پہ دوستانہ انداز میں ہاتھ رکھتے ہوئے گویا انہیں تسلی دینے کی کوشش کی، لیکن خود اندر سے وہ بددل ہو چکے تھے۔ وہ جلد از جلد ملک ایبک کی شادی کے چکر میں تھے اور احمد سیال سے دوستی کے رشتہ داری میں بدلنے کے خواہاں تھے۔ یہ امید تو ختم ہی تھی۔
احمد سیال کی لاڈلی اکلوتی بیٹی اعلیٰ تعلیم کے حصول کی خاطر کینیڈا جا چکی تھی اور بیچارہ احمد سیال شرمندہ نادم ان کے سامنے بیٹھا تھا۔ ہم دوست ہیں اور ہمیشہ رہیں گے، کیا ہوا جو ہماری دوستی رشتہ داری میں نہ بدل سکی؟ ملک جہانگیر سے احمد سیال کی مسلسل خاموشی برداشت نہیں ہو رہی تھی۔ ہاں تم ٹھیک کہہ رہے ہو، لیکن یقین جانو میں بہت شرمندہ ہوں، اس لیے اتنے دن گزرنے کے باوجود میری ہمت نہیں ہوئی کہ تم سے بات کروں، لیکن میں تمہارا شکر گزار ہوں جو تم نے میری مجبوری کو سمجھا۔ یار اب بس بھی کرو، میں شرمندہ ہو رہا ہوں اب۔ جہانگیر نے قصدن مزاحیہ انداز اختیار کیا اور واقعی کچھ دیر بعد احمد سیال بظاہر نارمل ہو کر ان سے بات کر رہے تھے۔ ملک جہانگیر جا چکے تھے پر احمد سیال اور بھی پریشان تھے۔ رنم کی پراسرار گمشدگی نے ان کی ذہنی اور نفسیاتی کیفیت کو بھی متاثر کیا تھا۔ وہ اپنے مالی معاملات، دفتری امور کسی پہ بھی توجہ نہیں دے پا رہے تھے۔ ان کا ذہنی دباؤ بڑھتا جا رہا تھا۔ انہیں لاڈلی بیٹی کی ناراضی کا سبب معلوم تھا۔ وہ ان لڑکیوں میں سے نہیں تھی جو ایک شخص کی محبت کی خاطر والدین کی محبتوں سے منہ موڑ کر گھر کی دہلیز پار کر جاتی ہیں، بلکہ رنم نے ایک احمقانہ ضد کی خاطر غصے میں آ کر یہ انتہائی قدم اٹھایا تھا۔ اگر وہ کسی کو پسند کرتی، محبت کرتی تو احمد سیال کو اس کی بات ماننے میں تامل نہ ہوتا۔ وہ تو ان کی ہستی کی بنیادیں تک ہلا گئی تھی۔ اب وہ پچھتا رہے تھے کہ پہلی بار ہی اس کی بات تسلیم کر لی ہوتی، بہلا دیا ہوتا بیٹی کو۔ وہ رنم کے سب دوستوں، خاص طور پہ فراز اور کومل کو روز ہی فون کرتے کہ شاید اس نے ان سے رابطہ کیا ہو یا اس کی کوئی خیر خبر مل جائے۔ فراز نے اپنے طور پہ بہت کوشش کی تھی اس کا سراغ لگانے کی۔ پولیس نے الگ اپنی کارکردگی دکھانے کی کوشش کی تھی۔ یہ سب کام رازداری سے ہوئے تھے کیونکہ احمد سیال کی شرط ہی یہی تھی کہ رنم کی گمشدگی کا پتہ نہیں چلنا چاہیے۔ غالباً اسی رازداری والی شرط کے سبب رنم کی گمشدگی معمہ بنی ہوئی تھی۔ ملک ارسلان اور انیسا ہوٹل سے چیک آؤٹ کر رہے تھے۔ رنم سخت خوفزدہ تھی۔ ان حالات میں جب ان دونوں نے اسے اپنے ساتھ چلنے کی پیشکش کی تو اسے یوں محسوس ہوا جیسے یہ امداد غیبی ہو۔ اس نے ان کی یہ پیشکش فوراً قبول کر لی۔ انیسا اس کے پہنے گئے کپڑوں کو تنقیدی نگاہوں سے دیکھ رہی تھیں۔ ان کی حویلی کے حساب سے یہ قطعی ناموزوں تھے، اس لیے ہوٹل چھوڑنے سے پہلے انہوں نے اس کے لیے کچھ ضروری خریداری کی۔ ہوٹل کے پاس ہی شاپنگ مال تھا۔ انہوں نے رنم کو بھی ساتھ چلنے کی پیشکش کی پر اس نے انکار کر دیا۔ انیسا اس کے لیے کپڑے، جوتے اور استعمال کی کچھ اور چیزوں کی خریداری مکمل کر کے واپس آئیں تو ملک ارسلان گاؤں روانگی کے لیے تیار تھے۔ انیسا نے خریدے گئے کپڑوں میں سے ایک سوٹ رنم کی طرف بڑھایا۔ نینا، تم یہ پہن کر جلدی سے تیار ہو جاؤ اور بال بھی باندھ لو۔ انیسا نے تنقیدی نگاہوں سے اس کی طرف دیکھا۔ رنم خاموشی سے کپڑے لے کر چلی گئی کہ ایمبرائڈری والی قمیض، ٹراؤزر اور ساتھ ہم رنگ دوپٹہ تھا۔ سٹیپس میں کٹے بالوں کو اس نے بمشکل تمام پنس لگا کر سمیٹا اور پھر پونی باندھی۔ اب اس کی ظاہری شکل و صورت اور حلیہ کافی تبدیل ہو چکا تھا۔ انیسا نے دیکھا تو مطمئن ہو گئی۔ رات کو انہوں نے رنم سے کافی باتیں کی تھیں، اپنے خاندان، گاؤں اور حویلی کے بارے میں معلومات دی تھیں۔ رنم کو انہوں نے اچھی طرح سمجھا دیا تھا کہ حویلی میں کیسے رہنا ہے اور کسی کے پوچھنے پہ کیا جواب دینا ہے۔ رنم نے ان کو اپنا فرضی نام نینا بتایا تھا، اس لیے جب وہ دونوں اسے نینا کہہ کر مخاطب کرتے تو وہ ایک ثانیے کے لیے چونک سی جاتی۔ شکر ہے کہ انہوں نے اس پہ توجہ نہیں دی تھی۔ رنم نے دوپٹہ اچھی طرح اپنے سر پر جمایا۔ وہ دوپٹہ سر پہ لینے کی عادی نہیں تھی، چونکہ جیسی ڈریسنگ وہ کرتی تھی اس میں دوپٹہ لینے کی گنجائش نہیں تھی، اس لیے دوپٹہ سر پہ لینے میں اسے ازحد مشکل پیش آ رہی تھی۔ انیسا نے دوپٹہ اس کے سر پہ اٹھا کر ایک سائڈ پہ پن لگا دی تھی۔ ان کی اس حکمت عملی سے رنم بار بار دوپٹہ سنبھالنے کی زحمت سے بچ گئی تھی۔ وہ ملک ارسلان اور انیسا کے ساتھ گاڑی میں بیٹھ گئی تھی۔ ایک نئی منزل کی طرف اس کا سفر شروع ہو چکا تھا۔ گاڑی شہر سے نکل کر گاؤں والے راستے پہ رواں دواں تھی۔ رنم شیشے کی طرف چہرہ کیے باہر دیکھ رہی تھی۔ سڑک کے دونوں اطراف سرسبز کھیت اور بلند و بالا درخت ایستادہ تھے۔ کہیں کہیں کچے مکانات بھی نظر آ رہے تھے۔ تیز دھوپ سبز چراگاہوں میں مویشی چرتے نظر آ رہے تھے۔ عورتیں کھیتوں میں کام کر رہی تھیں۔ یہ سب مناظر رنم کے لیے بالکل نئے اور انوکھے تھے۔ شیشے سے باہر کا نظارہ کرتے ہوئے وہ کچھ دیر کے لیے وقتی طور پر اپنے سب دکھ بھول گئی تھی۔ یہاں کا ماحول اور فضا شہر سے بالکل ہی اچھوتا
اور مختلف نظر آ رہا تھا۔ وہاب روبینہ پہ گرج برس رہا تھا۔ آپ دونوں مل کر کون کون سے منصوبے تیار کرتی رہی ہیں؟ سب پتا چل گیا ہے مجھے۔ کیا پتا چل گیا ہے تمہیں؟ روبینہ نے پریشانی سے اس کی شکل دیکھی۔ سنا ہے سرینا خالہ نے زیان کا رشتہ طے کر دیا ہے۔ ان کے چہرے پہ نظر جمائے وہ لفظ چبا چبا کے بول رہا تھا۔ ہاں، اگر اس نے طے کر دیا ہے تو زیان اس کی بیٹی ہے۔ انہوں نے لہجے کو سرسری رکھنے کی پوری کوشش کی تھی۔ امی، میں نے آپ سے پہلے ہی کہا تھا کہ میں زیان سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ آپ خالہ سے بات کریں۔ میں نے اسے ایک بار نہیں بہت بار بات کی۔ امیر بھائی نہیں مانتے۔ انہوں نے بیٹے سے نظر چرائی۔ سب جھوٹ ہے، بکواس ہے۔ سرینا خالہ نے تمام عمر زیان سے نفرت کی ہے۔ وہ کبھی نہیں چاہیں گی کہ میری شادی اس کے ساتھ ہو۔ روبینہ نے حیرانی سے اس کی طرف دیکھا۔ گویا وہ اتنا بھی انجان نہیں تھا جتنا وہ تصور کرتی تھی۔ میں نے بہت بار زرینا سے بات کی ہے پر وہ نہیں مانتی۔ وہاب کی محبت میں انہوں نے ایک اہم راز سے پردہ اٹھایا تھا۔ اس کا شک وہاب کو پہلے سے ہی تھا، پر اب یہ شک یقین میں بدل چکا تھا کہ خالہ اس کی اور زیان کی شادی ہونے کے حق میں نہیں ہے۔ سرینا خالہ خود کو بہت ہوشیار سمجھتی ہے نا، ان کی ہوشیاری میں انہی کے اوپر آزماؤں گا اب۔ وہاب کے ہونٹوں پہ پراسرار مسکراہٹ کھیل رہی تھی۔ کیا کرنا چاہتے ہو تم؟ روبینہ مدہوش ہوئی۔ میں نے نہیں کرنا، آپ نے کرنا ہے، وہ اسی مسکراہٹ سمیت بولا۔ کیا کرنا ہے مجھے؟ بتاؤ تو صحیح وہاب، کیا پہیلیاں بجھوا رہے ہو؟ امی، آپ نے میرے اور زیان کے رشتے کی بات امیر خالو سے کرنی ہے اور بس، وہ دو ٹوک لہجے میں بولا۔ اور جو کمال کا رشتہ آیا ہے زیان کے لیے، وہ اس کی آپ فکر مت کریں، میں نے کمال کا حل بھی سوچ لیا ہے۔ میں نے زرینہ کو کتنا سمجھایا کہ زیان کا رشتہ میرے وہاب کے لیے دے دو، پر اس کی ایک ہی ضد تھی۔ سچ پوچھو تو مجھے کبھی کبھی زیان پہ بہت ترس آتا ہے۔ مجھے تم دونوں کی شادی پہ کوئی اعتراض نہیں ہے۔ بیٹے کی محبت میں وہ اس وقت زرینہ کی دی ہوئی سب ہدایات بھول گئی تھی۔ یہ اولاد کی محبت ایسی ہی ہوتی ہے کہ باقی سب رشتوں کو پس پش ڈال دیتی ہے۔ امی، آپ مجھے پہلے بتاتے تھی نا تو اب تک میری شادی زیان کے ساتھ ہو چکی ہوتی۔ میں زرینہ خالہ کو ان کے منصوبے میں کامیاب نہیں ہونے دوں گا۔ رفتہ رفتہ اس کے چہرے پہ غصہ جگہ لے رہا تھا۔ تم فکر مت کرو، میں بہت جلد امیر بھائی سے تمہارے رشتے کی بات کرنے جاؤں گی۔ سرینا کو برا لگتا ہے تو لگے، میں بیٹے کی خوشی کو قربان نہیں کر سکتی۔ ان حالات میں وہ ایک روایتی ماں نظر آ رہی تھی جو اولاد کی خوشی کے لیے کچھ بھی کر سکتی ہے۔ امیر علی کی طبیعت اچانک بگڑی تھی۔ ان کی ناک منہ سے خون آنا شروع ہو گیا تھا۔ سرینا کے دل کو خون دیکھ کر کچھ ہوا۔ اس نے پوری قوت سے چیخ ماری اور دروازہ کھول کر اندھا دھند ڈرائیور کے کوارٹر کی طرف بھاگی۔ زیان، بوا، آفاق، مناہل، رابیل تینوں امیر علی کے کمرے میں تھے۔ ان کی حالت لمحہ بلمحہ بگڑتی جا رہی تھی۔ زیان بے اختیار ان کی طرف بڑھی۔ ان کی آنکھیں بند تھیں۔ شروع میں وہ بے چین تھے، ہاتھ پٹک رہے تھے، گردن کو ہلا رہے تھے، پر اب ان کی حرکات سست تھیں۔ ڈرائیور انہیں ہسپتال لے جانے کے لیے تیار تھا۔ زیان ان سے بہت کچھ کہنا چاہ رہی تھی پر ان کی حالت ایسی نہیں تھی۔ وہ ان کے ساتھ ہسپتال جانا چاہ رہی تھی، اس لیے بھاگ کر پہلے گاڑی میں بیٹھی۔ سرینا اور اس کا دکھ مشترک ہو گیا تھا، اس لیے انہوں نے زیان کے ساتھ ہسپتال جانے پہ کوئی اعتراض نہیں کیا۔ روبینہ نے امیر علی کے پاس جانے کی تمام تر تیاری مکمل کر لی تھی۔ وہاں انواع اقسام کے ڈرائی فروٹس اور پھلوں کے ٹوکرے لایا تھا۔ آخر کو وہ اکلوتے بیٹے کی ماں تھی۔ وہاب نے کہا تھا کہ کسی بھی قسم کی کوئی کمی نہیں ہونی چاہیے۔ وہاب کی خوشی پہ وہ زرینہ کی ناراضی بھی قربان کرنے کے لیے تیار تھیں۔ انہیں اندازہ تھا کہ زرینہ ان کے اس اقدام سے بہت ناراض ہوگی۔ ان کی بلا سے ناراض ہوتی ہے تو ہو، سیان میں کوئی کمی تو نہیں ہے، خوبصورت ہے، تعلیم یافتہ ہے، آج کل کی لڑکیوں والی چھلبل اس میں نہیں ہے، کم گو ہے اور سب سے بڑھ کر وہاب کی پسند ہے۔ سرینا نے برسوں کی نفرت ابھی تک دل میں دبا کر رکھی ہے۔ وہ اسے سمجھانے کا ارادہ رکھتی تھی۔ سرینا مان جاتی ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ انہیں زیان اور وہاب کی شادی سے مطلب ہے۔ وہ جاتے ہوئے تمام راستے اسی بارے میں سوچتی رہی۔ سرینا کے گھر کے گیٹ سے وہ اندر داخل ہوئی تو کسی غیر معمولی تبدیلی کا احساس ہوا۔ خاموشی چھائی ہوئی تھی، ورنہ جب بھی وہ آتی ایک چہل پہل کا احساس ہوتا تھا، مگر ابھی سب پریشان بیٹھے تھے۔ بوا رحمت تسبیح تھامے مسلسل کچھ پڑھ رہی تھیں۔ مناہل، رابیل اور آفاق تینوں اداس اور خاموش تھے۔ سرینا اور زیان دونوں کہیں نظر نہیں آ رہی تھیں۔
انہیں درست طور پر صورتحال کی سنگینی کا احساس ہوا۔ بوا، کیا ہوا ہے گھر میں؟ اتنی خاموشی کیوں ہے؟ زرینہ اور زیان کہاں ہیں؟ انہوں نے ایک ہی سانس میں پوچھ ڈالا۔ امیر میاں کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، ناک منہ سے مسلسل خون آ رہا تھا۔ پہلے گھر پہ ڈاکٹر کو بلوایا، اس نے کہا دیر مت کرو، ان کو فوراً اسپتال لے جاؤ۔ سیان اور چھوٹی دلہن ادھر ہی گئی ہیں۔ بوا نے تصویر سائٹ پر رکھتے ہوئے ان کے سوالوں کے جواب دیے تو ان کے خدشات میں کئی گنا اضافہ ہو گیا۔ بوا کا چہرہ ستا ہوا تھا، وہ کافی دیر روتی رہی تھیں۔ ان کے اس گھر اور مکینوں کے ساتھ پرانی وابستگی تھی، یہی وجہ تھی کہ وہ ہر دکھ سکھ میں برابر کی شریک ہوتی۔ روبینہ نے وضو کر کے بوا سے قرآن مانگا، انہوں نے حکم کی تعمیل کی۔ روبینہ دوپٹہ سر پر سجائے قرآن پڑھنے میں مصروف ہو گئیں۔ دل کسی انہونی کے خدشے سے لرز رہا تھا۔ آخر کو زرینہ ان کی ماں جائی تھی اور امیر علی اس کے سر کے سائیں۔ اللہ میری بہن کا سہاگ سلامت رکھنا، قرآن پڑھ کر انہوں نے دل سے دعا کی۔ بوا نے دوبارہ ہاسپٹل زیان کو کال کر کے امیر علی کی خیر خبر لی تھی۔ زیان کے لہجے میں مایوسی تھی، آواز بھی روئی روئی لگ رہی تھی۔ روبینہ قرآن پڑھنے کے بعد وہیں اس جگہ بیٹھی ہوئی تھی۔ بوا بھی ان کے پاس تھیں۔ وہ امیر علی کی طبیعت اور موجودہ حالت کے بارے میں ہی بات کر رہی تھیں جب گیٹ پر باہر ایمبولینس سائرن بجاتی رکی تھی۔ روبینہ کو ایسے محسوس ہوا جیسے وقت رک گیا ہو۔ سرینہ کے اونچی آواز میں رونے بین کرنے کی آواز یہاں تک آ رہی تھی۔ باہر بہت سے اور لوگوں کی بھی آوازیں تھیں، لیکن ان سب پہ سرینہ کی آواز حاوی تھی۔ روتی کرلاتی بین کرتی صدمے سے چور چور آواز، جیسے اس کا سب کچھ لٹ گیا ہو۔ واقعی اس کا تو سب کچھ لٹ گیا تھا۔ وہ امیر علی کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے گنوا بیٹھی تھی۔ بیوی سے وہ بیوہ بن کر اسپتال سے گھر لوٹی تھی۔ روبینہ نے سینے پہ 2 ہتھڑ مارے اور باہر صحن کی طرف بھاگی۔ امیر علی کو ایمبولینس سے اتار کر گھر کے اندر لایا جا رہا تھا۔ سرینہ کے رونے پیٹنے بین کرنے نے سب کو اس کی طرف متوجہ کر دیا تھا، پر زیان کی ناگفتبا حالت کی طرف کسی کی بھی توجہ نہیں تھی۔ وہ خاموشی سے خالی الذہنی کے عالم میں سب کی طرف دیکھے جا رہی تھی، جیسے اسے کچھ سمجھ ہی نہ آ رہا ہو۔ اس کے سب آنسو دل پہ اندر ہی اندر گر رہے تھے اور ان آنسوؤں نے بہت دور تک آگ لگا دی تھی۔ امیر علی سفید کفن اوڑھے اس سے بہت دور جا چکے تھے۔ وہ ان سے اپنے دل کی بہت سی باتیں کرنا چاہتی تھی جو وہ ان سے پہلے اپنی ناراضگی میں کر نہیں پائی تھی۔ وہ انہیں زرینہ آنٹی کی زیادتیوں کے متعلق آگاہ کرنا چاہتی تھی۔ وہ انہیں رابیل، مناہل اور آفاق کی بیگانگی سے مطلع کرنا چاہتی تھی۔ وہ انہیں یہ سب کھول کھول کے بتانا چاہ رہی تھی کہ زرینہ آنٹی ان کی چہیتی بیوی نے بچپن سے ہی اس کے ساتھ زیادتیاں روا رکھی ہیں۔ وہ اسے ذہنی طور پر بے پناہ اذیت سے دوچار کرتی رہی ہیں۔ انہوں نے اس کے بچپن کو مسخ کر دیا ہے۔ وہ اس کی ماں کے حوالے سے گندی اور گری ہوئی گھٹیا باتیں کرتی رہی ہیں، حالانکہ اس نے اپنی ماں کو نہیں دیکھا تھا، نہ وہ ان کے لمس سے واقف تھی۔ سرینہ آنٹی نے اس کے اور ابو کے درمیان دوری پیدا کر دی ہے، حالانکہ اس کا دل چاہتا ہے وہ ان کے پاس بیٹھے، ان سے لاڈ کرے، ان سے چھوٹی چھوٹی باتیں کرے۔ اس کے سینے میں دبی چھوٹی چھوٹی سی خواہشیں حسرت بن گئی ہیں۔ وہ چاہ کر بھی ان کے قریب نہ آ سکی، اور وہ ان کے سینے سے لگ کر ان کے ہاتھوں کو پکڑ کر یہ شکایت کرنا چاہتی ہے کہ آپ بھی تو مجھ سے دور ہو گئے، آپ بھی تو مجھ سے لاپرواہ ہو گئے۔ آپ کو پتہ ہی نہیں کہ یہاں اس گھر میں آپ کی بیٹی زیان بھی رہتی ہے، اسے بھی آپ کی محبت کی، شفقت بدری کی ضرورت ہے۔ وہ آپ کی لاپرواہی کی وجہ سے آپ سے دور ہوئی ہے، حالانکہ وہ آپ کے پاس آنے کے لیے ترستی ہے۔ اس کی سب ناراضی آپ سے ختم ہو گئی ہے، وہ اب دل سے آپ سے راضی ہے۔ آپ ایک بار آنکھیں کھول کر اسے دیکھیں تو صحیح، آپ دیکھیں نا آپ کی بیماری کی وجہ سے وہ کتنی خوفزدہ رہتی ہے۔ وہ تحفظ چاہتی ہے کیونکہ وہاب کی نیت ٹھیک نہیں ہے۔ وہاب یہاں گھر آتا ہے تو اسے ڈر لگتا ہے۔ وہ چاہتی ہے کہ آپ اس کا ماتھا چومیں اور کہیں کہ میں تمہارے ساتھ ہوں، کسی گندی نگاہ کو تمہاری طرف اٹھنے سے پہلے ہی پھوڑ ڈالوں گا۔ پر امیر علی تو اس کی کوئی خاموش فریاد نہیں سن رہے تھے۔ وہ ان کی زندگی میں بھی ان سے کچھ نہیں کہہ پائی اور کٹی کٹی رہی، اور اب موت جیسی اٹل حقیقت نے رشتوں کی ڈوری ہی کاٹ دی تھی۔ سفید حویلی جس میں نینا یعنی رنم، ملک ارسلان اور انیسہ کے ہمراہ آئی تھی، بہت شاندار تھی۔ اپنی پریشانی کے باوجود وہ حویلی کی خوبصورتی، سجاوٹ اور وقار دیکھ کر دنگ رہ گئی تھی۔ حویلی کے ساتھ خوبصورت باغ بھی تھا جس میں نایاب اقسام کے پودے اور درخت اپنی بہار دکھا رہے تھے۔
انیسا نے رنم کو نوکرانیوں والے حصے میں نہیں ٹھہرایا تھا، بلکہ حویلی کے رہائشی حصے میں بنے کمروں میں سے ایک اس کے لیے مخصوص کر دیا تھا۔ یہ فرق صاف ظاہر کر رہا تھا کہ رنم کو اس نے خاص اہمیت اور حیثیت دی ہے۔ رنم کی رہائش کا انتظام ہو گیا تھا۔ اس کے بعد انیسا نے حویلی کے تمام ملازمین سے متعارف کروایا اور سب سے آخر میں وہ اسے افشاں بیگم سے ملوانے لائیں۔ افشاں بیگم کو نینا یعنی رنم کی بے چارگی اور درد ماندگی کا سن کر بہت افسوس ہوا۔ وہ اس کے لیے دل میں ہمدردی محسوس کر رہی تھیں۔ انیسا اسے پوری حویلی دکھا کر سب کا تعارف کروا چکی تھی۔ شروع میں رنم بہت خوفزدہ اور سہمی ہوئی تھی، اب اس کا خوف آہستہ آہستہ تحلیل ہو رہا تھا۔ حویلی میں ملک ارسلان اور انیسا بیگم ہی تھے اور باقی ڈھیر سارے ملازمین۔ ملک ارسلان صبح ناشتے کے بعد ڈیرے کی طرف نکل جاتے، گھر میں انیسا ہوتی ملازموں کے ہمراہ۔ رنم کے ذمے کوئی خاص کام نہیں تھا اور فارغ بیٹھ بیٹھ کر وہ حقیقی معنوں میں اکتا گئی تھی۔ اس کی اسی اکتاہٹ کے سبب انیسا نے حویلی کے ملازمین کی سپرویژن کا کام اسے سونپ دیا، یعنی ایک لحاظ سے وہ سب کی انچارج تھی۔ رنم نے یہ کام یا اس نوعیت کے دیگر امور کبھی بھی سر انجام نہیں دیے تھے، اس لیے یہ مصروفیت اس کے لیے غنیمت تھی۔ انیسا فارغ اوقات میں حویلی کے دوسرے حصے میں مقیم ملک جہانگیر اور افشاں بیگم کی طرف چلی جاتی۔ رنم فارغ ہوتی تو وہ اسے بھی ساتھ لے لیتی، لیکن اکثر اوقات وہ ان کے ساتھ جانے سے معذرت کر لیتی۔ انیسا اس سے بہت خوش تھی۔ انہیں ایسے محسوس ہوتا تھا نینا نے آ کر ان کی ایک عرصے کی تنہائی کا مداوع کر دیا ہے۔ وہ نینا سے چھوٹی چھوٹی باتیں کرتی، شام کی چائے اکثر اس کے ساتھ پیتی، یعنی وہ ان کے لیے خاص تھی۔ حویلی کے دیگر ملازمین بھی انیسا کی اس کے لیے خصوصی توجہ محسوس کر رہے تھے، اس لیے سب اس سے ادب سے پیش آتے۔ ملک ارسلان نینا کو حویلی لانے کے فیصلے سے مطمئن تھے، کیونکہ اس کی آمد کے بعد انیسا خوش رہنے لگی تھی۔ ایک مخصوص اداسی اور یاسیت جو عرصہ دراز سے ملک ارسلان کی تمام تر توجہ اور محبت کے باوجود انیسا کی شخصیت کا حصہ بنی ہوئی تھی، وہ اب کم ہونے لگی تھی۔ وہ زندگی کے معاملات میں پھر سے سرگرم ہو گئی تھی۔ یہ تبدیلی خوش آئند تھی۔ نینا بہت مختصر عرصے میں حویلی کا حصہ بن گئی تھی۔ زیان پہلے سے زیادہ گمسم رہنے لگی تھی۔ اپنی تنہائی، بے چارگی اور قسمت پرسی کا احساس کچھ اور بھی بڑھ گیا تھا۔ پہلے امیر علی کی زندگی میں کسی اپنے کے ہونے کا فرحت بخش اطمینان ہمراہ تھا، ان کے بعد یہ ایمان اور اطمینان بھی چھن چکا تھا۔ امیر علی کے انتقال کو 1 ماہ سے زائد ہو چکا تھا۔ روبینہ مستقل طور پر سرینا کے پاس ہی تھی۔ وہاب صبح شام چکر لگاتا۔ امیر علی زندہ تھے تو اس کی آمد و رفت کو زیادہ پسند نہیں کرتے تھے، وہ بھی وقفے وقفے سے آتا، پر اب کوئی آڑ کوئی دیوار نہیں رہی تھی۔ سرینا عدت میں تھی۔ عفت خانم نے دبے دبے الفاظ میں کمال اور زیان کی شادی کی بات چھیڑی۔ سرینا نے انہیں اطمینان دلایا کہ عدت ختم ہوتے ہی وہ یہ معاملہ بھی نمٹا لیں گی۔ ادھر روبینہ نے امیر علی کی ناگہانی موت اور اس کے بعد بہن کی بیوگی اور عدت کو مد نظر رکھتے ہوئے ایک بار بھی وہاب کے رشتے کی بات نہیں چھیڑی تھی، پر عفت خانم کی آمد اور شادی کے تقاضے نے ان کے کان کھڑے کر دیے تھے۔ پھر وہاب کے صبح و شام کے چکر اس بات کو کہاں تک چھپا سکتے تھے؟ وہ غصے سے آگ بگولا ہو رہا تھا۔ امیر علی کی موت نے اسے نڈر کر دیا تھا، پھر زرینہ خالہ کا دمخم ختم ہو چکا تھا۔ وہ اب شوہر سے محروم عام سی عورت تھی۔ وہاب نے عفت خانم کو ذلیل کر کے وہاں سے چلتا کیا۔ اچھا خاصا تماشا بن رہا تھا۔ اب وہاب جیسے منہ زور کو قابو کرنا مشکل تھا۔ سرینا کو اب اور خوف ستانے لگے تھے۔ وہ اکیلی اور بے سہارا تھی۔ میکے میں رشتہ داروں کے نام پہ روبینہ اور وہاب کے سوا ان کا کوئی بھی نہیں تھا۔ ادھر امیر علی بھی اکیلے تھے، ان کے چند دور پار کے ہی رشتہ دار تھے۔ وہ مشکل میں آ جاتی تو کوئی بھی ایسا نہیں تھا جس پہ وہ بھروسہ کرتی۔ خود تو وہ عدت میں تھی۔ وہاب اور روبینہ آپا ہی گھر کے کرتا دھرتا بنے ہوئے تھے، ہر چیز پہ ان کا کنٹرول تھا۔ ان دونوں کی بدلی بدلی کیفیت زرینہ محسوس کر رہی تھی۔ سب سے پہلے تو وہاب نے عفت خانم کو بدتمیزی کر کے گھر سے نکالا، پھر روبینہ آپا نے انہیں طویل لیکچر دیا کہ عفت خانم کو اب یہاں کسی صورت بھی قدم نہ رکھنے دیا جائے۔ ویسے بھی وہاب نے جس طرح عفت خانم کو ذلیل اور رسوا کر کے گھر سے نکالا تھا، اس کے بعد ان کا یہاں آنا محال ہی تھا۔ زیان زرینہ کے گلے کی ہڈی بن گئی تھی، نہ نگل سکتی تھی نہ اگل سکتی تھی۔ زیان بوا کے ساتھ اپنے کمرے میں بیٹھی تھی۔ عفت خانم اور وہاب کا ہنگامہ شروع ہوتے ہی زیان وہاں سے ہٹ گئی تھی۔ اس کے خوف اور بے چارگی کو محسوس کر کے
बुआ भी उसके पीछे आ गईं। बुआ, ये सब क्या हो रहा है? क्यों हो रहा है? हम अपने ही घर में अजनबी बन गए हैं। मेरे दिन रात खौफ में बसर हो रहे हैं। मैं कॉलेज से आते ही अपने कमरे में घुस जाती हूँ। ऐसे लगता है इस घर के दरो दीवार मेरे लिए पराये हो गए हैं। वो बेहद शाकी और हरासा थी। बुआ उसे देख कर रह गईं। वो खुद अमीर अली के बाद ज़ियान को देख देख कर जी में कुड़ती। कुछ कर भी नहीं सकती थी। आने वाले हालात का अंदाजा उन्हें कुछ अभी से हो रहा था। अल्लाह पे भरोसा रखो, फिक्र मत करो, सब अच्छा हो जाएगा। उन्होंने भीगे अंदाज में उसे तसल्ली दी। ये अलग बात कि ये तसल्ली यकीन से खाली थी। रनम काम करती नौकरानियों को हिदायत दे रही थी। अनीसा दूर बैठी उधर ही देख रही थी। उसकी नजर रनम पे ही थी। रात से उनकी तबीयत ठीक नहीं थी। जाने क्या बात थी, रह रहकर दिलो दिमाग में अजीब से ख्याल आ रहे थे। अब रनम को देखते हुए ये ख्याल और भी ताकतवर होते जा रहे थे। वो पीछे, बहुत पीछे माजी में जा रही थी। माजी में जाने का ये सफर इतना आसान नहीं था। उन्हें कर्ब व अजियत की कई मंजिलों से गुजरना पड़ता था। वो सबके सामने से उठ आई। इस वक्त सिर्फ तन्हाई और अंधेरा दरकार था। अंधेरा ही तो उनकी टूटी फूटी रूह को अपनी पनाह में तहफ़्फ़ुज़ दे सकता था। इतने बरस गुजर चुके थे, वो बेखबर थीं। उन्हें कुछ खबर ना थी जो वो पीछे छोड़ आई हैं। वो मताए जान किस हाल में है। कोई मददगार, कोई सहारा न था। मलिक अरसलान उनकी कैफियत देखते हुए उन्हें सिर्फ तसल्ली दे सकते थे, और इतने अरसे से वो ये कर रहे थे। लेकिन तसल्ली दिलासों से अनीसा के जख्म कहाँ भरने वाले थे। रात लम्हा बलम्हा तारीकी का सफर तय करती अपनी मंजिल की जानिब रवां दवां थी। बुआ बहुत देर से अपने बिस्तर पे लेटी करवट बदल रही थीं। इशा की नमाज पढ़ने के बाद वो मामूल के जिक्र अस्कार में काफी देर मशगूल रही। उसूलन अब उन्हें नींद आ जानी चाहिए थी। नींद न आने की वजह उनकी जहनी चुभन थी। उस चुभन को इफ़त खानम के साथ वहाब की मुमारी ने और भी बढ़ा दिया था। वो बरसों से इस घर के मकीनों की खिदमत करती चली आ रही थीं। अमीर अली उन्हें घर के फर्द का दर्जा देते थे। उनके अदब एहतराम में अमीर अली ने कभी कोताही या कमी नहीं की थी। अव्वल दिन से जरीना बेगम भी बुआ की अहमियत को समझ गई थी, इसलिए उनके ताल्लुकात बुआ के साथ खुशगवार ही रहे। इसमें बुआ की मसलहत आमेज फितरत और समझदारी का भी दखल था। वो सबकी मिजाज आशना थी और उसके मुताबिक ही बर्ताव करती। जरीना का ज़ियान के साथ जो रवैया था वो उन्हें पसंद नहीं था। ढके छुपे लफ्जों में उन्होंने जरीना को इसका एहसास दिलाना चाहा, पर वहां से मतलूबा रद्द-ए-अमल जाहिर न होने पर उन्होंने अपने होंठ सी लिए। अमीर अली की बीमारी से पहले सब ठीक चल रहा था। वो घर के सरबराह और तमाम अख्तियारात के मालिक थे। अख्तियारात में ताकत में तब्दीली आई तो बहुत कुछ बदल गया। जरीना शौहर परस्त औरत थी। उसके साथ साथ वो ज़ियान से सख्त उन्नाद भी रखती थी। वहाब की ज़ियान के साथ पसंदीदगी और ज़ियान के हुसूल की ख्वाहिश उन्हें जर्रा भर नहीं भाई। तभी तो उन्होंने कमाल के रिश्ते के लिए राह हमवार की, जो वहाब के गैज़ व गज़ब को और भी हवा देने का बाइस बनी। बुआ ने बहुत करीब से वहाब की फितरत और आदात का मुशाहिदा किया था। वो कीना परवर, जिद्दी और अपने मकसद के हुसूल के लिए हद से गुजर जाने वालों में से था। वहाब जुनूनी था और ज़ियान को हासिल करने के लिए कुछ भी कर सकता था। अब अमीर अली नहीं रहे थे। वो करता धरता बना हुआ था, बल्कि रुबीना ने वहाब को और भी आगे की राह दिखा दी थी। ज़ियान से वहाब ने हर हाल में शादी करनी ही थी, लेकिन ज़ियान के साथ साथ अब वो उसकी जायदाद का भी हकदार बनना चाह रहा था। रुबीना और वो दोनों मिलकर इस मकसद पे काम कर रहे थे। बुआ अपनी आंखें और कान खुली रखती थी। जरीना भी कुछ कुछ भांप गई थी, क्योंकि रुबीना आपा और वहाब ने अमीर अली की वरासत के बारे में उन्हें हर तरह से कुरेदा था कि अमीर अली की कितनी दौलत है, कितनी जायदाद है और उनके बैंक अकाउंट्स में इस वक्त कितना पैसा मौजूद है। ज़ियान को शादी के मौके पर क्या कुछ दिया जाएगा। रुबीना पहले वहाब की पसंद की वजह से ज़ियान को बहू बनाना चाह रही थी, लेकिन अब उसमें लालच का अंसर भी शामिल हो गया था। रुबीना ने बुआ से भी बहाने बहाने से अमीर अली की वरासत के बारे में सवाल किए थे, और इसमें वहाब की पूरी प्लानिंग थी। आने वाला वक्त अनहोनियों की नवीद दे रहा था, इसलिए बुआ बेहद परेशान थी। रात घड़ी की टिक टिक के साथ गुजरती जा रही थी। बुआ अपने बिस्तर से उठ खड़ी हुई। वो दरवाजे के करीब अपनी तसल्ली करने के लिए गईं। हालांकि दरवाजा अंदर से लॉक था,
پھر بھی انہوں نے اپنی تسلی ضروری سمجھی تھی۔ کمرے میں 0 پاور کا بلب چل رہا تھا۔ انہوں نے دوسری لائٹ جلائی۔ اب کمرے میں بھرپور روشنی تھی، سب کچھ نظر آ رہا تھا۔ بوا کونے میں رکھے اپنے جستی ٹرنک کی طرف بڑھی۔ جستی ٹرنک کے ساتھ ہی ایک طرف کپڑوں کی الماری تھی۔ انہوں نے الماری کھول کر چابیوں کا گچھا برآمد کیا۔ جستی ٹرنک پہ موٹا تالا جھول رہا تھا۔ چابیوں کے گچھے میں سے ایک چابی منتخب کر کے انہوں نے تالے پہ آزمائی تو وہ فوراً کھل گیا۔ انہوں نے آگے جا کر ٹرنک میں رکھی اشیاء باہر نکالنی شروع کر دی۔ ٹرنک میں رکھی سب چیزیں اب باہر بچھے بستر پر پڑی تھی۔ ٹرنک کے سب سے نچلے حصے میں ایک پوٹلی پڑی تھی۔ بوا نے کپکپاتے ہاتھوں سے وہ پوٹلی باہر نکالی اور اس کی گرہیں کھولنی شروع کی۔ ان کا انداز چوکنا اور رازدارانہ تھا۔ رات کے سناٹے میں اس طرح ٹرنک کھول کر کچھ ڈھونڈنا ظاہر کر رہا تھا کہ پوٹلی کے ساتھ یقیناً کوئی اہم راز وابستہ ہے، ورنہ وہ دن کے کسی بھی حصے میں آ کر ٹرنک کھول کر کچھ بھی نکال اور رکھ سکتی تھی۔ بوا پوٹلی کھول چکی تھی۔ اس میں رکھی چیزیں بوا کے ہاتھوں میں تھیں۔ اس میں 2 سونے کی انگوٹھیاں اور کانوں کی بھاری بالیاں پڑی تھیں۔ بوا نے ان پہ مطلق توجہ نہ دی، بلکہ انہوں نے وہ چیزیں ایک طرف رکھ کر پوٹلی میں پڑے ایک شاپر کو باہر نکالا۔ شاپر مضبوط اور گہرے رنگ کا تھا۔ بوا نے شاپر کھول کر اندر موجود لفافے کو باہر نکالا۔ لفافہ مٹیالے رنگ کا تھا۔ اس کے اندر پڑا کاغذ گردش زمانہ سے پیلا اور بوسیدہ ہو رہا تھا۔ بوا نے کانپتے ہاتھوں سے کاغذ کی تہیں کھولنا شروع کی۔ یہ ایک خط تھا جو برسوں پہلے انہیں تحریر کیا گیا تھا۔ برسوں پہلے جب یہ خط بوا کو بھیجا گیا تھا تب وہ اس کا جواب چاہنے کے باوجود بھی نہ دے پائی تھی۔ اس ناکامی نے انہیں عجیب سے احساس جرم کا شکار بنا دیا تھا۔ اسی وجہ سے وہ زیان کا بہت خیال رکھتی تھی، اسے ایک لمحے کے لیے بھی آنکھوں سے اوجھل نہ ہونے دیتی۔ زیان ان کے ہاتھوں میں پلی بڑھی تھی۔ انہوں نے ایک ماں کی طرح اس کی ذمہ داریاں نبھائی تھی۔ رات کو اس کے لیے جاگی تھی۔ اس کے کھانے پینے سے لے کر صفائی ستھرائی اور تربیت ہر چیز کا خیال رکھا تھا۔ سرینا سے امیر علی کی شادی کا ایک سبب زیان بھی تھی، پر بوا نے سرینا بیگم کو زیان کی طرف سے بالکل بے فکر اور پرسکون کر دیا تھا۔ وہ امیر علی کے باقی تینوں بچوں کی ماں اور محض بیوی تھی۔ بوا نے بس زیان کو پیدا کرنے کا کرب برداشت نہیں کیا تھا، باقی ہر لحاظ سے وہ اس کے لیے ماں جیسی تھی۔ بوا خط کھول چکی تھی۔ خط کے مندرجات پر ان کی نگاہ تیزی سے دوڑ رہی تھی۔ انہیں پتہ ہی نہیں چلا کہ کب اور کیسے ان کی آنکھیں بھیگنا شروع ہوئیں۔ اس خط کے جواب دینے کا ٹائم آ گیا تھا۔ بوا نے خط پہلے کی طرح پوٹلی میں رکھا اور ٹرنک کی سب چیزیں پھر سے اس میں رکھی۔ اب سب کچھ پہلے کی طرح تھا۔ رات کا آخری پہر شروع تھا۔ بوا کی تہجد کی نماز کا ٹائم ہو گیا تھا۔ وہ وضو کر کے اپنے اللہ کے حضور جھک گئیں۔ وہاب اپنے گھر کا چکر لگا کر دوپہر میں ادھر زرینہ بیگم کی طرف آ گیا تھا۔ زیان کھانا کھا رہی تھی۔ اس کی آواز سنتے ہی کھانا چھوڑ کر کمرے میں چلی گئی۔ ابو کی موت کے بعد سے وہاب اور روبینہ ادھر ہی تھے۔ زیان کو وہاب کی معنی خیز نگاہوں سے عجیب سی گھبراہٹ اور الجھن ہوتی، اس لیے اس کی پوری کوشش ہوتی کہ وہ منظر سے غائب رہے۔ اب تو زرینہ کو بھی وہاب کے وجود سے بیزاری ہونے لگی تھی، پر وہ عدت میں تھی، اس لیے خون کے گھونٹ پینے پہ مجبور تھی۔ بوا نے دروازہ بجا کر اسے رات کے کھانے کے لیے باہر بلایا، پر اس نے باہر آنے سے انکار کر دیا۔ تب وہ اس کے لیے کھانے کی ٹرے لائیں۔ زیان نے کمرے میں ہی کھانا کھایا۔ کھانا کھانے کے بعد اس نے بلا وجہ ہی کمرے کے چکر کاٹنے شروع کر دیے۔ اس مشغلے سے دل اکتایا تو اس نے ایک کتاب اٹھا لی۔ کتاب کا موضوع اتنا دلچسپ تھا کہ اسے وقت گزرنے کا احساس ہی نہ ہوا۔ باہر اب مکمل طور پر سناٹا اور خاموشی طاری تھی۔ اس نے وال کلاک کی طرف دیکھا۔ کافی وقت گزر چکا تھا۔ سناٹا بتا رہا تھا کہ سب خواب خرگوش کے مزے لوٹ رہے ہیں۔ وہ کتاب رکھ کر سونے کے لیے جو ہی بستر پر لیٹی اور بیڈ لیمپ آف کر کے بٹن کی طرف ہاتھ بڑھایا، اچانک لائٹ چلی گئی۔ کمرہ تاریکی میں ڈوب گیا۔ اسے ایک دم ہی اندھیرے سے ڈر لگنے لگا۔ کھڑکی کی طرف جاتے ہوئے بھی خوف محسوس ہو رہا تھا۔ اے سی اور پنکھا بند ہوا تو تھوڑی دیر میں ہی بند کمرے کی وجہ سے گھٹن بڑھنے لگی۔ اس کی قمیض بھیگ کر جسم سے چپک گئی تھی۔ زیان سے مزید گرمی برداشت نہیں ہو رہی تھی۔ اس نے اٹھ کر آہستگی سے اپنے کمرے کا دروازہ کھولا اور ادھر ادھر دیکھا۔ باہر ہنوز خاموشی اور سناٹا طاری تھا۔ اس نے کمرے سے باہر قدم رکھا۔ اندھیرا ہونے کے باوجود وہ بہت تیزی سے سیڑھیاں طے کر کے اوپر چھت پہ آئی تھی۔
छत पे आते ही उसे एहसास हुआ कि यहाँ उसके अलावा कोई और ज़ी नफ्स पहले से मौजूद है। उसकी रीढ़ की हड्डी में सर्द सी लहर दौड़ गई। उसकी छठी हिस्स ने उसे खबरदार किया और उसकी छठी हिस्स कभी गलत नहीं कहती थी। नॉवेल अभी जारी है। बहुत जल्द मिलते हैं नॉवेल की 5वीं किस्त के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज।